अस्सलाम वालेकुम। सिटी एट 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, क्योंकि हो सकता है आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर दें। और कई दफ़ा हमें दूसरों की तरफ से बिहेवियर थोड़ा अजीब सा देखने को मिलता है, लेकिन अपने बिहेवियर को उनके लेवल पर मत लेकर आएँ। कोशिश करें कि अपने बिहेवियर को सही रखें। और जो पर्सनली मैंने एक्सपीरियंस किया, इससे आपको स्ट्रेस भी कम होता है, बिकॉज अनटिल अनलेस यू रियली हैव टू, आपको कोई ज़रूरत नहीं है उस लेवल पर पहुंचने की, और बिल्कुल भी ज़रूरत है ही नहीं। आप काइंडनेस के साथ रहें और अच्छे से बिहेव करें, चाहे कोई दूसरा जैसे मर्जी बिहेव करे। आगे बढ़ते हैं, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि आइंदा 24 घंटे में फैसलाबाद शहर कि मौसम के क्या सूरत हाल रहेंगे। अगर बात करें ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो 32 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 15 डिग्रीज। हवा 4 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चलेगी और बारिश के अमकानात सिर्फ और सिर्फ 10% हैं। आपको पता है मौसम काफ़ी हद तक तब्दील हो चुका है। अब सर्दी लगना शुरू हो गई है, मुझे एटलीस्ट लगना शुरू हो गई है। तो मेरी कोशिश होती है कि कवर रखूं अपने आप को। अगर मैं बाहर निकल भी रही हूँ, स्पेशली सुबह के वक्त या शाम के वक्त अगर मैं बाहर निकल रही हूँ, तो अपने फेस को मैं कवर कर लूँ या कोशिश करूँ कि बाहर कम वक्त गुजारूँ, बिकॉज स्मोक की वजह से भी इशू होने लग जाता है। ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स डिफरेंट तरह के आपको फेस करने पड़ जाते हैं, या फिर आपको ठंड लग जाती है और फिर आपको थोड़ा सा वीजी सा फील हो रहा होता है नाक में और गले के अंदर। तो इससे कोशिश करें अपने आप को कवर रखें। और ऑफकोर्स सनस्क्रीन, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। मैंने पर्सनली एक चीज़ जो है रियलाइज़ की और अपनी स्किन केयर रूटीन के अंदर इसको एक बड़ा इंपॉर्टेंट और रेगुलर हिस्सा बनाया कि सनस्क्रीन चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, सनस्क्रीन ज़्यादा सारी इस्तेमाल करें। कोशिश करें कि आप स्प्रे वाली जो सनस्क्रीन है वो खरीद लें। अगर आपने मेकअप किया हुआ है या फिर अगर आप बाहर ज़्यादा वक्त गुजारे तो हर कुछ घंटों के बाद आप रिफ्रेश कर लें अपनी सनस्क्रीन को और अपनी स्किन को सन डैमेज से जो है वो बचाते रहे। आपको पता है हमारे जो सब कॉन्टिनेंट है उसके अंदर तो धूप होती भी काफ़ी ज़्यादा है, और सन डैमेज से ऑफ कोर्स हम चाहते हैं कि आपकी स्किन भी बची रहे, हमारी स्किन भी बची रहे, एंड ओवरऑल अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखें, हाइड्रेटेड रखें खुद को। और सर्दियों के अंदर हम कल भी जिस तरह से बात कर रहे थे कि वर्कआउट जो है आप करें, लेकिन वार्म अप सही तरह से करें, सही तरह से स्ट्रेच करने के बाद ही अपनी एक्सरसाइजेस को कंटिन्यू करें। और थोड़ी सी वॉक जो है दिन में कोशिश करें कि अपनी ऐड कर लें, ताकि आपकी जो फिजिकल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ है, वो भी बेहतर है। और आपको पता है मेंटल हेल्थ पे बड़ा फर्क पड़ता है फिजिकल एक्टिविटी से स्पेशली, और इस चीज़ का शायद अंदाज़ा नहीं है कि फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ कितनी कनेक्टेड है। अगर आप फिजिकली फिट हैं तो आप मेंटली फिट होंगे, और कौन नहीं चाहता कि वो अपनी ज़िंदगी की जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो काम है, जॉब है, घर है, फैमिली है, उसको सही तरह से जो है हैंडल कर सके और किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन के अंदर अपने आप को जो है स्ट्रेस ना होने दें। ऑफ कोर्स आपको पता है हम चाहते हैं कि हम फैसलाबाद के टैलेंट को भी शोकेस करें। तो अगर आप में टैलेंट है 30 सेकंड की वीडियो हमें भेजें, और साथ ही साथ हो सकता है कि आपको हमारे शो में आने का भी मौका मिले। आगे बढ़ते हैं, और आज भी हमारा टॉपिक होगा आपकी हेल्थ के हवाले से ही होगा, आपकी फिजिकल हेल्थ के हवाले से, न्यूट्रिशन के हवाले से। कोशिश होगी कि बहुत सारे एस्पेक्ट्स को कवर करें। सर्दियाँ आ गई हैं, अपनी डाइट को किस तरह से इंटरचेंज करना है, क्या चीज़ें हैं जो कि इनकॉर्पोरेट करके आप अपनी फिजिकल हेल्थ को ओवरऑल इम्प्रूव कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप वेट लूज़ करना चाह रहे हैं या अपनी नया नया आप लोगों ने वर्कआउट शुरू किया, उस हवाले से भी हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे। एंड ऑफ कोर्स सर्दियों के अंदर हेयर फॉल का बड़ा इशू होता है और स्किन बहुत रफ होना शुरू हो जाती है। मैंने पहले भी बात की थी शो के अंदर कि ड्राइनेस और पैचेस जो हैं आपको फील होने लग जाते हैं, और हम चाहेंगे उस हवाले से भी बात करें कि इस तरह से डाइट के थ्रू आप अपने हेयर फॉल या स्किन के जो प्रॉब्लम है उनको टैकल कर सकते हैं। बिकॉज आपको एट द एंड ऑफ द डे आपकी जो ओवरऑल हेल्थ है, जो आप खा रहे हैं, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि आपकी स्किन कितनी हेल्दी है, आपकी ओवरऑल हेल्थ कितनी अच्छी है। इसी हवाले से बात करें, बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ हैं स्टूडियोज़ में। मैं आपको इंट्रोडक्शन करा देती हूँ, और ये भी आप लोगों को बताती चलूँ मैं कि आपके कोई भी सवाल हैं, कोई भी कंसर्न्स हैं या एक्सपीरियंसेस हैं जो कि आप शेयर करना चाहते हैं, तो नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद होगा, कॉल करें और हमारे इस डिस्कशन का हिस्सा बने। और आपको पता है आपके सवाल बहुत ज़रूरी है, हो सकता है जो सवाल आपका हो और लोगों का भी हो। तो आज सारी की सारी बातें जो है फिजिकल हेल्थ के हवाले से होंगी, और न्यूट्रिशन के थ्रू किस तरह से अपनी फिजिकल हेल्थ को इम्प्रूव किया जा सकता है। हमारे बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो जी उमेर अरशद बाजवा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि चेयरमैन है फूड साइंस डिपार्टमेंट जीसी यूनिवर्सिटी के। आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर। साथ ही साथ मरियम अहमद भी हमारे साथ मौजूद हैं, न्यूट्रिशनिस्ट हैं, एमएमएस ग्लोबल भी ऑफ कोर्स। एंड हमारी यही कोशिश होगी कि बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कवर करें और आपकी जो हेल्थ है उसके बारे से बात करें। पहले तो सबसे आप दोनों को वेलकम करते हैं शो के अंदर, और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने अपने बिजी स्केड्यूल्स में से वक्त निकाला और हमारी ऑडियंस को जो सवालात हैं स्पेशली सर्दियों को लेके, ओवरऑल न्यूट्रिशन से लेके, उस सवाल से हम आज बात कर सकेंगे। तो मैं चाहूँगी आपसे शुरू करते हैं, थोड़ा सा बताइएगा
سردیاں آ رہی ہیں, کس طرح سے اپنے نیوٹریشن کو مینٹین کرنا ہے, کون سی چیزیں ہیں جو کہ اپنی ڈائٹ میں انکارپوریٹ کرنی چاہیے؟ جی تھینک یو سو مچ. آبویسلی موسم چینج ہو رہا ہے, جب موسم چینج ہوتا ہے تو ہمیں نہ صرف اپنی ایکسٹرنل کورنگ کو چینج کرنا پڑتا ہے, انٹرنل کورنگ کو بھی ہم بدلنا پڑتا ہے. آپ کی باڈی جو ہے یہ امیون ٹو ویدر ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ بنائی ہوتی ہے, لیکن جو انٹرنلی ہے وہ ڈائٹ کے ساتھ لنک ہوتی ہے آپ کی باڈی. اٹس ویری کامن کہ وی آر واٹ وی ایٹ, ہم جو کھاتے ہیں وہی ہمارا جسم جو ہے وہ رسپونڈ کرتا ہے. تو آبویسلی ایک تو گرم مشروبات اور اس کا استعمال آٹومیٹکلی بڑھ جاتا ہے, اس کی ضرورت جو ہے وہ طلب فیل ہوتی ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جتنا آپ زیادہ سے زیادہ اپنی باڈی کو ڈی ہائیڈریٹ کریں, آپ سردیوں میں کچھ سب سے بڑا ڈرائینیس کا ایشو آتا ہے. آپ دیکھیں کہ ونٹر کے اندر ہم پانی کا مقدار جو ہے نارملی اگر ہم نے 2 لیٹر پر ڈے لینا ہے پانی, تو اس کو ہم کم کر کے 1 سے بھی کم کر دیتے ہیں. سو وی ہیو ٹو کیپ اوور باڈی ڈیہائیڈریٹڈ, کیونکہ باڈی کی ریکوائرمنٹ صرف یہی نہیں ہے کہ آپ کا جو ہے پانی, باڈی 70% آف دی باڈی از کمپوزڈ آف یور واٹر. سو اس آپ نے وہ جو 70% پلس کا جو ریشو ہے اس کو پورا کرنے کے لیے پانی کا استعمال زیادہ رکھنا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ قہوہ جات یا آپ مختلف قسم کے جو گرم مشروبات ہیں ان کا استعمال بڑھائیں, تاکہ آپ کی باڈی جو ہے وہ اس کے ساتھ الیکٹرولائٹ بھی لے سکے, کیونکہ پانی صرف ایک لیکوڈ نہیں ہے, پانی کے اندر مختلف نیوٹرینٹس ہیں, اور جو مائکرو نیوٹرینٹس ان کو ہم بولتے ہیں, اس میں سوڈیم ہے, پوٹاشیم ہے, میگنیشیم ہے, سیلینیم ہے, یہ سارے وہ نیوٹرینٹس ہیں جو باڈی کو تھوڑی بہت مقدار میں چاہیے ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ تو بہت زیادہ ضروری ہے. تو خاص کر کے وہ لوگ جو پہلے ہی پاکستان کے اندر جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں, یہاں پہ نیوٹریشن کی ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہے. یہاں پہ ہمارے 44% بچے جو ہیں اسٹنٹڈ گروتھ کے ساتھ پیدا ہو رہے ہیں. ہماری مائیں جو ہیں اور ہماری جو پریگننٹ اینڈ لیکٹیٹنگ وومن ہیں وہ ود لو ان فولک ایسڈ, لو ان آئرن اور لو ان وائٹامن ڈی ہیں. ہمارے بچے وائٹامن اے کی کمی کا شکار ہیں. تو یہ وہ ساری بڑی ہی الارمنگ پکچرز ہیں جو ہماری ولنریبل سیگمنٹس کے اندر موجود ہیں. ہم ولنریبل سیگمنٹس ان کو بولتے ہیں جو ایک نارمل پاپولیشن سے زیادہ ڈیفیشنسی کا شکار ہوتے ہیں اور جو جلدی شکار ہو جاتے ہیں. اسپیشلی کووڈ کے بعد اب پتہ ہے امیونٹی کا لیول جو ہے بہت ڈاؤن ہو گیا لوگوں کا, تو اس میں پرٹیکولرلی وہ لوگ جو امیونٹی بوسٹر فوڈ سے دور رہے ہیں, جن کو امیونٹی بوسٹر فوڈ ان کی ریچ سے باہر, اکنامک ریچ سے باہر رہی ہے, ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی فوڈ کے اندر وہ نیوٹرینٹس جو ہیں وہ ایڈ کر سکیں. اور یہ بڑے دیکھیں جو ہمارے میجر نیوٹرینٹس ہوتے ہیں پروٹین, فیٹ اور کاربوہائیڈریٹ, وہ تو ہم لیتے ہیں روٹین میں, اور واٹر جو ہے, جس میں پرٹیکولرلی ہماری قوم جو ہے وہ منحصل قوم کاربوہائیڈریٹ سب سے زیادہ لیتی ہے. ہم 3 ٹائم پہ روٹی کھاتے ہیں اور کوئی چیز کھائیں نہ کھائیں, تو وہ جو مائکرو نیوٹرینٹس ہیں وہ مس ہو جاتے ہیں ہماری خوراک میں, جو وائٹامنس ہیں, جو منرلز ہیں. تو اس وقت جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا فارمیسی کے اندر اب علیحدہ سے ریک بنے ہوئے ہیں وائٹامنس کے, منرلز کے. اب جس کو نہیں بھی پتا زنک کا اس کو پتا ہے, جس کو وائٹامن اے کا نہیں پتا اس کو پتا ہے. تو ہمیں تھوڑا سا اس طرف لانے کی ضرورت ہے اپنی عوام کو کہ ہم وہ اپنا جو بیسک نیڈز ہیں مائکرو نیوٹرینٹس کی پوری کریں. اس کے لیے پھر ہم نے کچھ اسٹریٹجیز لگائی بھی ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں, کچھ ہم انٹرنیشنل این جی اوز کے ساتھ کام کر رہے ہیں. وہ آپ کے پروگرام فردر چل کے ہم اس پہ بات کریں گے کہ کس طرح ہم لوگوں کو ریچ آؤٹ کر رہے ہیں اس میں. بالکل. اینڈ آف کورس میل نیوٹریشن کے حوالے سے آپ نے بات کی. مریم, آپ کو اندازہ ہوگا کہ بہت ساری فیمیلز کے اندر اسپیشلی میل نیوٹریشن تو میں نہیں کہوں گی, لیکن نیوٹریشن کی ڈیفیشنسی نظر آتی ہے بہت ساری جگہوں پہ. کیلشیم ہوگی جس طرح سے کہ وہ پوسٹ پریگننسی ان کو اس طرح کے ایشوز فیس کرنے پڑتے ہیں, کیلشیم ڈیفیشنسی ہوگی, ایون یہاں تک کہ ان کے دانت جو ہیں وہ لوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں جسٹ بیکاز ان کی کیلشیم اتنی کم ہے. اس حوالے سے بھی بتائیے کہ کس طرح سے اس نیوٹریشن کو جو ہے وہ مینٹین کیا جا سکتا ہے. بیسکلی اٹس اے ویری گڈ کوشچن. پرسنلی جو میں نے ریلائی کیا ہے ان مائی فیلڈ اور ڈیورنگ مائی اسٹڈی, کہ جو بیسک پرابلمز ہیں جو وومن کے ساتھ مطلب آتے ہیں وہ ڈیورنگ پریگننسی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہماری وومن اس طرح سے کوپ اپ کر ہی نہیں پاتی ہیں. ٹھیک ہے, زیادہ تر بیڈ ریسٹ پہ ہوتی ہیں, واک اور ڈفرینٹ تھنگس جو ڈیلی نارمل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وی کانٹ پرفارم دیم. اور ڈاکٹر سویرلی ہم لوگوں کو منع کر دیتے ہیں کہ مطلب آپ نے ایکسرسائز اور یہ چیزیں آپ نے نہیں کرنی, آپ نے ریسٹ پہ رہنا ہے. ریزن بہائنڈ دیٹ, اس کے پیچھے ایک سمپل ریزن ہے کہ ہم جو ہمارے نیوٹرینٹ ہوتے ہیں وہ پورے نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم لوگ مطلب دیکھتے ہیں, ہم باہر کی کنٹریز میں دیکھتے ہیں وومنس جاگنگ کر رہی ہیں ڈیورنگ پریگنینسی, واک کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, ڈفرینٹ پاتھ وے ہیں, وہ اپنا اس لائف کو, اس فیز کو لائف کے اسی طرح نارمل وے میں لے کے چل رہی ہوتی ہیں, جسٹ لائک نارمل ڈیز. مانا اس میں آپ کی مطلب جو ہے نیوٹرینٹ جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں, بٹ دے ہیو دیئر لائف. بٹ یہاں پہ جو لائف ہے وہاں پہ اسٹک ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ریزن کیونکہ کیلشیم ڈیفیشنسی ہے اور ہم لوگ وہ نیوٹرینٹ اس طرح سے نہیں لیتے ہیں. ٹھیک ہے, ملک کی کنزمپشن ہماری اس طرح سے نہیں ہے, اور اگر ملک کی کنزمپشن ہے بھی تو اس میں وہ جو نیوٹرینٹ ہیں جو ابزارپشن کے لیے ہماری باڈی کو چاہیے وہ اس طرح سے نہیں مل رہے ہیں. سپوز یہاں پہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ اگر آپ کی باڈی میں کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہے تو سائڈ بائی سائڈ آپ کی باڈی میں وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی بھی ہے, کیونکہ یہ دونوں چیزیں
آپس میں ورک کرتی ہیں اکٹھے. آپ کیلشیم لے رہے ہو بٹ آپ کی باڈی میں وائٹامن ڈی کی کمی ہے, دین آپ کی جو بونز ہیں وہ اس طرح سے کیلشیم کو ابزارب نہیں کر پائیں گی, ٹھیک ہے. اینڈ سیم وے آئرن اینڈ وائٹامن سی گو سائڈ بائی سائڈ. If you are taking iron in your body, then and there is not enough vitamin C in your body, then iron can't be absorbed. So these things are correlated together. So that's why یہ بہت emphasize کیا جاتا ہے کہ آپ کیلشیم کا انٹیک بڑھاؤ, ٹھیک ہے. آپ وائٹامن سی لو, آپ آئرن لو ڈیورنگ پریگنینسی, ڈیورنگ بریسٹ فیڈنگ, ٹھیک ہے. بٹ پیپل ڈونٹ نو کہ یہ چیزیں کہاں سے آتی ہیں. کیلشیم ہم ان کو کہتے ہیں کیلشیم لو, لیکن ان کے سورسز کیا ہیں وی ڈونٹ نو. تو ڈفرینٹ سورسز ہیں, لائک وی آر ٹیکنگ ملک, ایگس, روزمرہ کی چیزیں ہو گئیں. جیسے ہم کہتے ہیں جو کا دلیا سمپلی, ٹھیک ہے, یہ ایک سورس ہے. ہم کہتے ہیں کہ پالک لے لو, یہ آئرن کا سورس ہے. اورنج, ٹھیک ہے, اور یہ ہو گئے گریپ فروٹس ہو گئے آپ کے, جس کو ہم کہتے ہیں چقندر, ٹھیک ہے, بیٹ روٹ. بالکل, دیز آر سمپل تھنگس, لائک سمپل سینیریو. ہر گھر میں یہ چیزیں موجود ہیں, بالکل. ٹھیک ہے. ڈیفینیٹلی مریم آپ نے بڑی اچھی طرح یہ چیزیں سمجھائی ہیں کہ کتنی ہمارے ارد گرد ہی موجود ہوتی ہے یہ چیزیں. یہ کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال دے دیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم, آپ سنائیں. میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. تو جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ میں نے ڈاکٹر صاحب سے سوال پوچھنا ہے کہ مجھے جو نا وہ میرے زیادہ بال بھی گرتے ہیں اور دانتوں میں بھی درد رہتا ہے, تو یہ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے. اچھا جی, دانتوں میں درد رہتا ہے اور بال گرتے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ چلیں جی, بہت بہت شکریہ. کوئی اگر آپ کچھ جی جی بالکل. آبویسلی فلورائڈ جو ہے وہ دانتوں کا تو مین پرابلم جو ہے نا, کیلشیم اور فلورائڈ دونوں جو مائکرو نیوٹرینٹس ہیں اس کی ریزن بنتے ہیں. تو وہ بات یہ ہے کہ یہ بڑے مائنیوٹ کوانٹٹی میں چاہیے ہوتے ہیں, بٹ وہ اگنور دیم. سیکنڈلی جس طرح مریم نے بولا کہ ہر نیوٹرینٹ جو ہے وہ انٹر لنکڈ ہوتا ہے ود ادر نیوٹرینٹ, اور وائٹامن ڈی اسپیشلی جو ہے جی اٹس اے میریکل نیوٹرینٹ. اور ابھی فیوچر میں اور ابھی ریسنٹلی بھی یہی چل رہا ہے کہ بہت ساری ڈیزیزز جو ہیں دے آر لنکڈ ود ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ود وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی. اور انفارچونیٹلی ہم ایک مخصوص ایج گروپ سے جب اوپر جاتے ہیں, اسپیشلی 40s سے پلس والے جتنے بھی لوگ ہیں دے آر وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ان پاکستان. ہم نے ایک سروے کروایا تھا ایک مختلف پاپولیشن اسٹریٹا کے اندر, اور 97% ہمیں ڈیفیشنسی ملی تھی, آل دو کہ 65% کہتے ہیں جو نیشنل نیوٹریشن سروے ہے, لیکن آن گراؤنڈ ریالٹی اس سے بھی بہت زیادہ ڈیفیشنسی آ رہی ہے. وائٹامن ڈی کا ایشو یہ ہے کہ صرف یہ سن لائٹ کے ساتھ لنک نہیں ہے, آپ کی ڈائٹ کو بھی ساتھ مینیج کرنا پڑتا ہے. 2 قسم کا ہوتا ہے, آپ ڈائٹ سے لیتے ہیں, اور وائٹامن ڈی سپلیمنٹ ہوتا ہے سن لائٹ کی ریڈیشن کے ساتھ. اور سیکنڈلی اسکن کے ساتھ بڑا لنکڈ ہے. جو براؤن اسکن اور بلیک اسکن پیپل ہوتے ہیں ان کے اندر اس کی ابزارپشن ذرا کم ہوتی ہے. جو وائٹ اسکن ہے, اب ہم سپلیمنٹ آج کل آپ کو پتہ ہے وائٹامن ڈی کا بنا ہوا بس ایک آپ کیپسول لیں یا ایک وہ انجیکشن پانی کے اندر ڈالیں, لیکن کوئی اس کا بھی زیادہ ایفیکیسی نظر نہیں آ رہی ہے ابھی تک ہماری پاپولیشن کے اندر. بالکل جی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. میم کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالعالمین. سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ آپ بہت ہی کامیاب مارننگ شو کرتے ہیں, اور اس میں بہت ہی معلوماتی جو ہے نا باتیں وہ صاف کرتے ہیں سب. تھینک یو سو تو بڑی خوشی ہوتی ہے آپ کا پروگرام دیکھ کے. تھینک یو سو مچ. میرا یہ ڈاکٹر عمیر صاحب اور ڈاکٹر مریم صاحبہ جو ہیں ان سے میرے 2 کویشچن ہیں لیول ہے نا. ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے کہ جو عام ایک جس کو ہم کوکمبر کہتے ہیں یا کھیرا کہتے ہیں پنجابی میں, تو وہ اس کا خوراک میں یا جو فیٹس ہوتے ہیں وہ انسانی صحت پہ ان کے کیا مثبت اور کیا منفی اثرات ہیں, ایک. اور دوسرا میرا ڈاکٹر مریم صاحبہ سے سوال ہے کہ جو جن علاقوں میں پانی میٹھا نہیں ہے اور پانی میں الکلائن کی جو مقدار وہ بہت زیادہ ہے, وہاں الکلائن کی وجہ سے جو سر کے بال ہیں وہ بہت گرتے ہیں, تو وہ ان حالات میں وہاں کے لوگ ہیں وہ کون سے پیرامیٹر اختیار کریں کہ ان کے جو سر کے بال ہیں وہ گرنے سے بچیں. تھینک یو ویری مچ. چلیں جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اور بہت ہی 2 امپورٹنٹ سوال انہوں نے پوچھے ہیں. آئی تھنک بہت ماشاء اللہ جی, بڑے ریلیونٹ کویشچن انہوں نے کی ہے. ہم سے زیادہ لگتا ہے نیوٹریشن جانتے ہیں. سو پرٹیکولرلی جو پہلا انہوں نے سوال کیا ہے وہ ہے اس کے بارے میں, آئی تھنک کوئی کھیرے, ہاں کوکمبر کا. سو کوکمبر جو ہے جی یہ اس کے اندر آبویسلی اٹس اے گرین لیفی ویجیٹیبل, اس کے اندر جو میجر کمپوننٹ ہے وہ پانی ہے. کوکمبر کو ہم لیتے زیادہ تر یہ ہیں کہ 2 چیزوں, سیلڈ میں لیتے ہیں جب, تو سیلڈ میں کوکمبر کی جو بیسیکلی ریزن فار دا ٹیک ہے, ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر فائبر زیادہ ہوتا ہے,
डाइटरी फाइबर होता है इसके अंदर, और सेकेंडली पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, और मुख्तलिफ़ किस्म के न्यूट्रिएंट्स जो हैं इसके अंदर मौजूद होते हैं। पर्टिकुलरली आपके जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल के अंदर, जिस तरह आपने बताया, इसमें आयरन भी मौजूद है, इसके अंदर आपके कैल्शियम भी मौजूद है। सो ये बेसिक न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर मौजूद होते हैं। लेकिन इसका हम जो मेन रीज़न इसकी लेने की जो है वो है इसका डाइटरी फाइबर, जो इन्होंने बताया ना कि आपकी स्टमक की और मुख्तलिफ जो उसके साथ लिंक्ड इसका डाइटरी फाइबर है। सो डाइटरी फाइबर आपकी बॉडी के अंदर करता क्या है, जब आप सैलड ले लेते हैं, जब ये कुकम्बर ले लेते हैं, तो एक तो फुलनेस क्रिएट करता है आपकी बॉडी के अंदर, और जब वो फुलनेस क्रिएट होती है तो फिर खाना आप मतवाजन ग़िज़ा के साथ खाते हैं। और सैलड लेने का पर्पस यही होता है। हमारे यहाँ सैलड लेने का पर्पस शायद ये समझा गया है कि ये एक एपिटाइज़र है, ये खाने की भूख को बढ़ाने के लिए है, लेकिन ऐसा नहीं है। एपिटाइज़र लेने का मकसद ये है कि आप इसके बाद आपका खाना जो है ना उसकी मिकदार कम हो जाए, आपका स्टमक जो है फुल हो जाए। और ये कुकम्बर के अंदर जो फाइबर है, चूँकि टेक्स टाइम टू चर्न इन द स्टमक, तो उसकी वजह से ये लॉन्गर टाइम लेता है। इसको कहते हैं हम स्टमक एम्प्टिंग रेट उसका बढ़ जाता है बॉडी के अंदर, और फिर उससे जो है ना वो। सेकेंडली इसका पानी जो है, क्योंकि पानी की कमी हम सिर्फ लिक्विड से पूरी नहीं कर रहे होते, फूड से भी पूरी कर रहे होते हैं। सो कुकम्बर, वाटरमेलन और ये मेलन, ये इस तरह की चीज़ें हैं, ऑरेंजेस वगैरह, जो हमारी बॉडी की जो मैं बताया 70% प्लस की वाटर रिक्वायरमेंट पूरी कर रही होती हैं, तो वो इसलिए ज़रूरी है। बिल्कुल जी, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप? आवाज़ आ रही है आपको? ठीक, बिल्कुल। चलें जी, बताएं जी, क्या पूछेंगे? वो क्या होता है, मुंह पे दाने हैं, दाने निकल आ रहे हैं मुंह पे। अच्छा जी, और एक्नी, आपको एज कितनी है आपकी? डॉक्टर, आप कुछ पूछना चाहेंगे स्पेसिफिकली? जी जी बिल्कुल। एज कितनी है और आपकी क्या मसरूफियात क्या हैं? एज कितनी है? मेरी एज 16 है। 16 ईयर्स। चलें जी, ठीक। जी जी, चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, आई थिंक, एक एक्नी और साथ ही साथ अल्कलाइन वाटर से रिलेटेड उन्होंने सवाल पूछा था। हमारे जो पिछले कॉलर हैं लाजमी तौर पे इसका जवाब देंगे, लेकिन क्योंकि ब्रेक का वक्त हो गया तो पहले ऐसा करते हैं, छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक सिटी 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते। तो जी, आपको पता है ब्रेक में जाने से पहले आपकी फिजिकल हेल्थ के हवाले से बात हो रही थी, न्यूट्रिशन के हवाले से बात हुई, किस तरह से डिफरेंट इश्यूज रिलेटेड हैं एट द एंड ऑफ द डे हमारे न्यूट्रिशन से, और हम क्या खाते हैं। न्यूट्रिशनिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत ही मज़ेदार और इम्पॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव एडवाइस जो है आज हमारे शो में शेयर करें। आपकी कोई कंसर्न, सवाल, आपके एक्सपीरियंसेस हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, कॉल करें और हमारे इस डिस्कशन का हिस्सा बने। आगे बढ़ते हैं। मरियम, आपसे ऑफकोर्स आपने ब्रेक में जाने से पहले सुना, हमारे कॉलर ने पूछा एक्नी के हवाले से। एक्नी बड़ा प्रोमिनेंट इशू, बहुत सारे लोगों को एक्सपीरियंस करना पड़ता है। कॉलर जिन्होंने ये सवाल पूछा था, 16 ईयर्स उनकी एज थी, और ऑफकोर्स हम उनसे पूछ नहीं पाए कि उनकी डेली रूटीन किस तरह की है, तो लेकिन क्या रीजंस हो सकते हैं एक्नी के पीछे? बेसिकली इसका मैं एक ओवरऑल आंसर करूंगी। स्पेसिफिकली उनकी कंडीशन से तो मे भी मैच ना हो, क्योंकि वी डोंट नो कि उनकी स्किन टाइप क्या है, ड्राई है, आइदर ऑयली है, एंड कम्बिनेशन है, ठीक है। एंड सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि एक्नी क्या है, ठीक है। बहुत से लोग वर्ड यूज़ करते हैं एक्नी, बट वी डोंट नो कि हम कोमिडोन्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, नॉन कोमिडोन्स की बात कर रहे हैं, और हम ब्लैक हेड्स की बात कर रहे हैं, वाइट हेड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है। एक्नी इज़ ओवरऑल इसकी बहुत सी रेंज है। कुछ लोगों की स्किन के अंदर एम्बेडेड पिंपल्स होते हैं, दैट इज़ कोमिडोन्स, जिनका कोई फेस नहीं होता, ठीक है। कुछ लोगों के स्किन के अंदर और नोज़ एरियाज पे, जो जिसको हम टी जोन एरिया कहते हैं फेस का, उधर ब्लैक हेड्स प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है, लेकिन उनका फेस होता है। एंड एक्नी, देन ये भी एक्नी की कंडीशन है। ओवरऑल एक होता है ऑयली, ठीक है, ऑयली क्वेश्चन, मतलब ऑयली स्किन टाइप, एंड देन रेड पिंपल्स। ये मोस्टली लोगों का जो है वो कंसर्न है, ठीक है। बिल्कुल, एंड मैं चाहूंगी कि हम इस हवाले से और भी बात करें, लेकिन एक और कॉलर मौजूद है, पहले उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम बेटा। जी, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? इरफान जावेद बात कर रहा हूँ, डॉक्टर उमैर से बात करनी है मुझे। जी जी बिल्कुल, पूछें जी, क्या पूछेंगे? जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सर मैं भी एक स्पोर्ट्समैन हूँ, एथलीट हूँ। मैंने 3 साल जीसी की कैप्टनशिप की है एथलेटिक्स में, अच्छा माशाल्लाह, और इंटरनेशनल हूँ सर। माशाल्लाह। सर मैंने न्यूट्रिशनिस्ट से बात कर ली थी कि हमारे पाकिस्तान में ये क्यों है कि डाइटिंग से वेट लूज होता है। मैं खुद इलाज का माहिर हूँ, जब से ज्यादा खाने से वेट लूज होता है। और पाकिस्तान सर लोगों को पीएच के हर चीज की एक पीएच लेवल है, उसका क्यों नहीं पता, लोग उससे इम्प्लीमेंट क्यों नहीं?
اس کی وجہ سے لوگ اپنا ویٹ لوز نہیں کرتے. میں نے اپنا 20 کلو وزن کم کیا اور میں 7 دفعہ کھاتا ہوں. مجھے ٹائم کا, کوالٹی کا اور پی ایچ لیول کا پتہ ہے. اس کی وجہ سے میں ہیلدی ڈائٹ گزارتا ہوں. ایکسیلنٹ. اس سے تھوڑی سی کائنڈلی بات کیجیے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. یہ بڑا انٹرسٹنگ انہوں نے بات کی ہے. آئی تھنک ڈائٹنگ کا ہمارا یہی کانسیپٹ ہوتا ہے ہمیشہ سے کہ آپ نے بھوکے رہنا ہے. تو یہ اس کے پیچھے کیا سائنس ہے؟ اگر آپ دیکھیں جو تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ. ایک تو اسپورٹس مین ہے, آپ کو زیادہ بہتر پتہ ہے, پریکٹیکلی آپ نے امپلیمنٹ کیا ہے اس کو. لائف سٹائل آپ کا جو ہے نا بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے. جس طرح ابھی مریم نے بات کی کہ آپ اسپیشل ایج جو ہے ٹائم وہاں کے اوپر خواتین ہماری جو ہیں وہ ورک آؤٹ چھوڑ دیتی ہیں, اس لیے. اب دوسرا بات ہے جو ڈائٹ کا لنک ہے. ڈائٹ بیسیکلی دیکھیں جی, مائی پلیٹ ایک انٹرنیشنلی ریکمینڈڈ جو ہے وہ مائی پلیٹ بنی ہوتی ہے, جس کے اندر جو تینوں آپ کے نیوٹرینٹ میں نے بتائے تھے, کاربوہائیڈریٹ, فیٹ اور پروٹین, ایک مخصوص ریشو کے ساتھ بتائے گئے ہیں. یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ چینج ہو رہی ہے مائی پلیٹس. ہم اپنے آپ کو چینج نہیں کر پا رہے. ہم نے ابھی بتایا تھا جس طرح میں نے کاربوہائیڈریٹ کو ہم زیادہ, بہت زیادہ ہم نے دیے ہوئی ہے اس میں پورشن, پروٹین کو تھوڑا کم اور پھر فیٹ کو اس سے کم. لیکن یاد رکھیں کہ پروٹین از دا بیسٹ نیوٹرین ٹو ٹیک آن. پروٹین کی مقدار بڑھانی پڑے گی. اگر وہاں پہ 55, 25, 15 ہے تو آپ پروٹین کو 30 پہ لے کے جانا پڑے گا اور اس کو 50 یا 45 پہ لے کے آنا پڑے گا, اور یہی ہے مائی پلیٹ کا کنسیپٹ. بالکل جی, بڑا اچھا کانسیپٹ ہے. ہمارے کالر نے بڑی امپورٹنٹ جو ہے ٹپ آئی تھنک سب ان لوگوں کے لیے جو ویٹ لوز کرنا چاہ رہے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا تھا. جی جی. میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا تھا, آپ جن کی ہڈیاں کمزور ہوتی, ہڈیاں ٹوٹ جاتی, جڑتی نہیں, ان کے لیے کون سی ڈائٹ استعمال کرنی چاہیے؟ مجھے 1 سال ہو گیا, میری سرجری 2 مرتبہ سرجری ہو چکی ہے, ہڈی نہیں جڑی. تو یہ پوچھنا تھا کہ کون سی ڈائٹ استعمال کرنی چاہیے جس سے ہڈی جڑ جائے, ہڈی مضبوط ہو جائے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اور آئی سپوز یہ ایک النس ہوتی ہے شاید. مریم اس حوالے سے بتائیے گا کہ بون انہوں نے جیسے کہ بتایا 1 سال ہو گیا ٹوٹی ہوئی, لیکن ان کی ہڈی جڑ نہیں رہی. تو کیا نیوٹریشن کے تھرو کیسے اس کو جو ہے اپنی بونز کو جو ہے اسٹرانگ کیا جاتا ہے؟ سب سے پہلے ڈیفینیٹلی ہم لوگوں کو پتا ہے کیلشیم اور وائٹامن ڈی, ٹھیک ہے, آپ لو اور آپ کی بونس کے لیے گڈ ہے. بٹ اس سے پہلے آپ کو کازز جاننے چاہیے کہ آخر ایسا کیوں ہے. ٹھیک ہے, ایک اور کنڈیشن ہے دیٹ از کالڈ ہائپوتھائرائڈزم. ٹھیک ہے, بیسکلی اس میں کیا ہوتا ہے, آپ کو تھائرائڈ گلینڈ میں کوئی پرابلم ہوتا ہے تو آپ کی باڈی جو ہے وہ ایکسیس کیلشیم پروڈیوس کرتی ہے, یا سم ٹائم کیلشیم کی اماؤنٹ جو ہوتی ہے وہ کم پروڈیوس کرتی ہے. ٹھیک ہے, وہ ایک بیسکلی ڈاکٹر جو ہیں وہ اس کو ٹوٹلی اس کو ڈائگنوز نہیں کر پاتے ہیں. دیٹس وائی ان کو ریزن سمجھ نہیں آتی کہ ان کی باڈی جو ایسا کیوں کر رہی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ کیا اس سے ریلیٹڈ ہو سکتا ہے؟ ویری مچ لنک. جو تھائرائڈ ہے بیسیکلی جو آیوڈین ہے, اٹس ویری مچ لنکڈ اینڈ اٹس ویری ہڈن ہنگر نیوٹرینٹ کنسیڈرڈ ایز. ڈاکٹر نارملی اس کو بھول جاتے ہیں. ہم صرف آرتھرائٹس کا علاج کرتے رہتے ہیں جس میں ہم ہڈیوں کو کیلشیم اور وائٹامن ڈی پہ فوکس کرتے ہیں. دودھ کا پینا, جو ہم روٹین میں کہیں گے قیمہ زیادہ کھائیں, دودھ زیادہ پئیں, لیکن یہ جو ہڈن آپ کا نیوٹریشنل ڈیفیشنسی ہے وہ اگنور ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ بڑا اچھا اس نے پوائنٹ اٹھایا مریم نے کہ آپ تھائرائڈ کا جو ٹیسٹ ہیں ان کو کمپلیٹ کروائیں, اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ وائٹامن ڈی کو بھی لازمی آپ ٹیسٹ کریں کہ کتنی ڈیفیشنسی, اور ڈاکٹر سے رجوع کریں کہ آپ فوڈ, کیونکہ اگر ان کا آرتھرائٹس ہے اور اس وقت بربری ہو رہی ہیں ہڈیاں, تو ہم فوڈ کے ساتھ فوراً اس کو پاپ اپ نہیں کر سکتے. آپ کو ارجنٹ بیسس پہ ایکسٹرا سپلیمنٹس لینے پڑیں گے, وائٹامن ڈی کے اور آئرن کے اور کیلشیم کے پرٹیکولرلی. اور اس میں لیکن روٹین میں اپنے ملک کی انٹیک بڑھا دیں, تھوڑا سا ملک کا اور پروٹین کا انٹیک بڑھائیں. پروٹین میٹ سے ملے گی, ملک آپ کو بالکل جی. لیکن لازمی طور پہ جس طرح سے ڈاکٹر, جس طرح سے ہمارے گیسٹ بتا رہے ہیں آپ کو کہ آپ نے لازمی طور پہ جائیں جا کے ڈاکٹر سے جو ہے کانٹیکٹ کریں, اس سے پہلے کہ اور کوئی چیز کرے, پہلے یہ پتا کریں کوئی اور ایشو تو نہیں ہے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. میم کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. میرا نام محمد اکبر ملک ہے, میں علامہ اقبال کالونی سنی روڈ سے بول رہا ہوں. میں نے سوال کیا تھا پہلے بھی. جی جی. الکلائن واٹر والا ڈاکٹر یس الکلائن کے بارے میں ڈاکٹر مریم سے کہ جو ہماری آبادی زیادہ جو ہے وہاں کے ایریاز میں پانی میٹھا اویلیبل نہیں ہے, اور سرکاری پانی نہیں ہے یا نہری پانی اویلیبل نہیں, تو وہاں کے لوگ مجبور ہیں جو زمینی پانی استعمال کرنے پہ. تو زمینی پانی میں الٹیمیٹلی جو ٹی ڈی ایس ہے وہ بہت ہائی ہوتا ہے, 2000-3000 کے قریب ہوتا ہے. تو وہ پانی استعمال کرنے سے جو انسانی جلد ہے یا انسانی بال ہے ان پہ خاصا نیگیٹو اثر پڑتا ہے. تو اس بارے میں ذرا پلیز گائیڈ کیجیے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا.
اور یہ مس ہو گیا تھا تھوڑا سا. بالکل یہ کیونکہ مجھے بلکہ میں نے لکھا ہوا ہے کہ we were gonna come back to this question. اچھا ایکچولی بات یہ ہے کہ نارملی تو ہم الکلائن واٹر کو بہتر پانی تسلیم کرتے ہیں کیونکہ ہمارے جو اسٹمک کی ایسیڈیٹی اور جس طرح ڈفرینٹ ایشوز ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ریکمینڈیڈ ہے کہ +7 ہی پانی پینا چاہیے, 7 سے پلس جو الکلائن ہے واٹر اس کو لینا چاہیے. لیکن آبویسلی زیادہ الکلائن واٹر لینے کے ساتھ آپ کی جو ہے یہ ہیئر لاس کا ایشو اور یہ کیونکہ یہ ہارڈ ہو جاتا ہے واٹر, جتنا آپ کرتے جاتے ہیں اس میں الکلی کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے تو اس سے ہارڈ ہوتا ہے واٹر. ہارڈ واٹر جو ہے نا وہ ہیئر لاس میں اس کے ریسرچ بالکل ہے اور ایسا اگر ہو رہا ہوگا تو ڈیفینیٹلی ایسا ہی ہے. لیکن اب اس کا صرف یہی سلوشن ہے جی کہ ایک تو اب فلٹر آپ کریں پانی کو اور اس کے ٹی ڈی ایس کو کم کریں. ٹی ڈی ایس کو اگر آپ لے آئیں کہیں 500 کے قریب تو پھر بھی آپ کا جو ہے نا یہ سیو ہو جائے گا. لیکن کم ٹی ڈی ایس والا پانی جو ہے نا جی پھر اور زیادہ پرابلمس کریٹ کرتا ہے کہ آپ کا جو ہم جب آج کل ہمارے ہاں بڑا مسئلہ چل رہا ہے کہ ہم فلٹرڈ واٹر کی طرف رجوع کر رہے ہیں لیکن فلٹر واٹر میں ہم جو بیسک نیوٹرینٹ ہیں جو بیسک مائکرو نیوٹرینٹس ہم مس کر دیتے ہیں. تو اس لیے کوشش کریں کہ آپ جو بھی آپ پانی خریدیں کوئی جس کو آپ بوٹل واٹر کہتے ہیں چاہے بڑی بوتل میں یا چھوٹی میں ہے تو اس کو آپ چیک کر لیں, اس کے اوپر جو انگریڈینٹس اس کے لکھے ہیں بعض کا تو کاپی پیسٹ بھی ہوا ہوتا ہے, میں جھوٹ نہیں بولوں گا جب اسٹکرز لگے ہوتے ہیں. لیکن کوشش کریں, یہ بڑا مشکل ٹیسٹ نہیں ہے, آپ ہمارے پاس آئیں ہم بھی آپ کو کر دیں گے ٹیسٹ کے اس میں نیوٹرینٹس ہیں ہم بیسک نیوٹرینٹس ہم چیک کر دیں گے. اور بہت ہی اچھا سوال ہمارے جو کالر ہیں انہوں نے پوچھا تھا. اب ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, ملتان سے ہیں, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی کیسے ہیں آپ؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ الحمدللہ ٹھیک. اچھا جی بتائیں جی کیا پوچھیں گے؟ میں نے 2 سوال پوچھنے تھے. ایک تو اس کے بارے میں دانوں کے بارے میں کہ دانے نکل رہے ہیں چلے پہ آئلی اسکن ہے. اچھا. اور دوسرا ایمائلیز ہوتا ہے وہ کم ہو گیا ایک اس کی وجہ سے تو اس کا پوچھنا تھا. معدے میں تکلیف ہوتی ہے. اچھا دوبارہ ایک دفعہ ریپیٹ کیجیے گا. ایک تو ایکنی کا ایشو آپ نے بتایا, آئلی اسکن, اور دوسرا آپ نے کیا چیز بتائی؟ ایمائلیز. اچھا مائلیز. چلیں جی ٹھیک ہو گیا جی. اور میدے میں اس کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے, بالکل یہی کہہ رہے تھے آپ؟ جی جی چلیں جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کا ڈاکٹر صاحب. مائلیز کا جو ہے مائلیز ایک انزائم ہے جو ہمارے اندر باڈی کے اندر شوگر کو ڈائجسٹ کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. سو اگر امائلیز آپ کا نارمل سے کم آ رہا ہے تو یو شوڈ بی وریڈ اباؤٹ, آپ کو ڈاکٹر کو چیک کرانا ہوگا کیونکہ امائلیز پروڈیوس ہوتا ہے پینکریاز میں. بیسیکلی پینکریاز ہماری باڈی کا ایک ایسا حصہ ہے لبلبا جسے ہم کہتے ہیں جو کہ ہمارے 3-4 جو میجر انزائمز ہم پروڈیوس کرتا ہے, مائلوز, پروٹیز اور آپ کا جو لائپیز. تو یہ جو امائلیز کی کمی ہے اس سے پھر آپ کی شوگر ڈائجسٹ نہیں ہوتی جتنے کاربوہائیڈریٹس آپ کھاتے ہیں, اور یہ پھر الٹیمیٹلی آپ کے لیور کو ڈیمیج کرتا ہے اگر آپ اس طرح, کیونکہ آپ کا باڈی جو ہے وہ انٹر کنیکٹڈ ہوتی ہے, آپ کا لیور اور آپ کا جو گال بلیڈر ہے وہاں سے جو چلتی ہے ساری سیکریشنز, تو پھر امائلیز ان کو فائن. اور یہ ایکنی جو ہے یہ اس سے ریلیٹڈ؟ اچھا ایکنی اس سے ریلیٹڈ بھی ہو سکتی ہے لیکن ایکنی کا ایشو جو ہے وہ ڈفرینٹ ہیں. ایکنی جو ہے وہ ہارمونل ایشوز ہیں. آپ کے ہارمون ڈائٹ سے سالو ہو سکتا ہے؟ بالکل ڈائٹ سے. آپ کی دیکھیں باڈی کے اندر آئلی چیزیں اگر آئلی چیزیں کم کریں اور سیکنڈلی ایسیڈک چیزیں جو ہے نا وہ تھوڑی سی کم کریں. آپ ایسیڈیٹی جو ہے وہ آپ کی باڈی کے اندر. بالکل جی. ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں, جھنگ سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی کیسے ہیں آپ؟ جی ہیلو. جی جی آواز آ رہی ہے آپ کو, کیسے ہیں آپ؟ یہ فلٹر میڈم, یہ فلٹر کے بارے میں پوچھنا تھا. مارکیٹ میں بہت سارے فلٹر آئے ہیں, یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے فلٹر کون سا استعمال کریں. بالکل جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. پانی کے لیے وہ پوچھ رہے ہیں کہ کون سا فلٹر استعمال کرنا چاہیے. مارکیٹ میں یقیناً بہت سارے موجود ہیں. ہاں جی بس ایکچولی آپ نے فلٹر امپورٹنٹ نہیں ہے, اچھے ہیں سارے ہی, لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ جو فائنل آپ کا اس میں سے پروڈکٹ نکل رہا ہے اس میں ٹی ڈی ایس لیول کیا ہو رہا ہے. اگر تو وہ 100% ہی واش آؤٹ کر رہا ہے آپ کے نمکیات کو اس میں سے سالٹس کو, تو وہ آپ کے لیے اس کو آپ کو اس کا سیٹ کرنا ہوتا ہے. فلٹر کا جو ہے نا اس کی سیٹنگ از مور امپورٹنٹ دین فلٹر جو ہے نا. آبویسلی کوالٹی اس کی امپورٹنٹ ہوتی ہے مارکیٹ سے جو اویلیبل ہے. اچھی کمپنی والا اچھا ہوگا اور ہلکی والا جو ہے مارکیٹ میں چل رہے ہیں, لیکن آپ کو جب فلٹر کا یوز کرنا آپ کو آنا چاہیے. نارملی میں نے وہی بتایا پھر کہ لوگ جو ہیں وہ ہلکا پانی پسند کرتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے اندر جو ہے نمکیات بالکل زیرو ہو جاتے ہیں. اور پھر کیونکہ ہماری جسم میں نا ہم نارملی یہ نمکیات نہیں لیتے ہماری فوڈز کے اندر, تو پھر ہمیں چاہیے کہ پانی ایٹ لیسٹ ہم جو ہے سالٹڈ لینا چاہیے. بالکل جی. ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی.
वालेकुम अस्सलाम मैम, क्या हाल आपका? ठीक ठाक है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। मैं डॉक्टर साहब से यही बात करनी थी कि मेरे मुंह के ऊपर छाइयाँ पड़ी हुई हैं, तो इनका डॉक्टर साहब से मशवरा लेना कि ये कैसे हल होंगी, खत्म कैसे होंगी? चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। बात कर रहे थे कि छाइयाँ पड़ी हुई हैं चेहरे के ऊपर, और लाजमी तौर पे इस हवाले से बात करेंगे किस तरह न्यूट्रिशन के थ्रू सॉल्व किया जा सकता है। लेकिन ब्रेक का वक्त हो गया, तो ऐसा कहते हैं बिल्कुल छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिएगा। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तो ब्रेक में जाने से पहले आपको पता है न्यूट्रिशन के हवाले से बात हुई थी। हम चाहते हैं आप फिजिकली फिट हो और साथ ही साथ मेंटली भी फिट हो, और किस तरह से ये जो है न्यूट्रिशन पे कितना ज़्यादा डिपेंड करता है, क्या चीज़ें अपनी डाइट में इनकॉर्पोरेट करें, क्या चीज़ें डाइट में बिल्कुल नहीं ऐड करें और छोड़ दें। तो जी इसी हवाले से बात करेंगे। अगर आपके कोई भी एक्सपीरियंसेस हैं, कोई भी कंसर्न्स हैं, कोई भी क्वेश्चंस हैं, न्यूट्रिशनिस्ट आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। कॉल करें उस नंबर पे जो आपकी स्क्रीन पर मौजूद है और इस डिस्कशन का हिस्सा बने। तो जी ऑफकोर्स आपको पता है ब्रेक में जाने से पहले एक कॉलर ने हमसे सवाल पूछा था छाइयों के हवाले से, और बड़ा इशू है स्किन के हवाले से। जितने भी इशूज है एट दी एंड न्यूट्रिशन पे आ जाते हैं। तो मैं चाहूँगी मरियम इस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा, छाइयों होना चेहरे के ऊपर कैसे न्यूट्रिशन से और डाइट से सॉल्व किया जा सकता है, और इसके और क्या रीजंस हो सकते हैं? या बेसिकली इट्स लाइक ये फ्रेकल्स हैं, ठीक है, जो आपकी स्किन पे प्रोमिनेंट होते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम। इसका आपने एक बेसिक रीज़न ये भी है। फर्स्टली अगर हम डाइट से कनेक्ट करें तो आयरन, ठीक है, एंड विटामिन सी की डेफिशिएंसी अगर आपकी बॉडी में हो, या आपकी बॉडी कम जो है रेड ब्लड सेल्स प्रोड्यूस कर रही हैं, तो आप सबसे पहले अपना हीमोग्लोबिन टेस्ट करवाएं, ठीक है। देखें आपकी आयरन लेवल जो है, आपकी एचबी जो है वो डाउन तो नहीं है, ठीक है। तो अगर वो डाउन है तो डेफिनेटली आपको फ्रेकल्स और इसका जो है वो इशू है। देन आप अगर आपको पता है आपकी बॉडी ये डेफिशिएंट है, आपकी बॉडी में ये जो आयरन है इसकी डेफिशिएंसी है, देन आप अपना विटामिन सी जो है उसको इंक्रीज करें, ठीक है। दोनों को साइड बाय साइड लें। आपको ये प्रॉब्लम आयरन और विटामिन सी पहले अपना टेस्ट करवा लें, जो उसके बाद अगर उसमें आपका कम आता है एचबी लेवल, फिर आप आयरन और विटामिन सी ले लें साथ। बिल्कुल ठीक हो गया। और डॉक्टर आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इसमें? नहीं, मैं बिल्कुल ये इंटरनली तो डेफिनेटली आयरन और विटामिन सी आर वेरी मच लिंक्ड विद द स्किन। तो विटामिन सी का तो आजकल तो आपको पता है सर्दियाँ आ गई हैं, अब सिट्रस मार्केट के अंदर भरमार हो जाएगी। तो अब हमारे मुल्क के अंदर सबसे बड़ी जो खूबी यही है कि हमारे यहाँ जो है इस तरह की फूड प्रोडक्ट्स हैं, फ्रूट प्रोडक्ट्स, वो ईजिली अवेलेबल होती हैं। तो गो फॉर विटामिन सी बेस्ड जितने भी ऑरेंजेस हैं इस वक्त कोशिश करें। अच्छा, दूसरा खाने का पैटर्न जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है कि हमने किस वक्त कौन सी चीज़ के बाद कौन सी चीज़ खानी है। ये बहुत ज़्यादा, ये हम क्विकली तो नहीं हम बता सकते, लेकिन इसको भी थोड़ा सा नोट करें और किसी डाइटिशियन से या न्यूट्रिशनिस्ट से मशवरा करें कि मीट के बाद लेना है। अब जब मीट लें उसके साथ लेना है अपने विटामिन सी, क्योंकि मीट के अंदर आयरन है और सिट्रस के अंदर विटामिन सी है। तो इस तरह की जो आपस कॉम्बिनेशन ऑफ डाइट है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो किन चीज़ों के बाद आप ले सकते हैं? जिस तरह आयरन का कॉम्बिनेशन इन्होंने बताया आपको विटामिन सी के साथ, और डेफिनेटली जब भी आप मीट लें, पल्सेस लें या फलियां लें, बीन्स लें जिनमें आयरन है, तो साथ स्पिनच लें, तो साथ उसके आप जो है ना थोड़ी देर बाद आप उसके विटामिन सी भी लें, जो कि आप संतरा लें, माल्टा लें, किन्नू लें, तो उससे फिर आपकी जो है ना वो एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन बढ़ जाएगी। बिल्कुल। और बिकॉज हम लोग सप्लीमेंट्स और डिफरेंट तरह के जो चीज़ें हैं उस हवाले से बात करें, विटामिन सी हो गया, आयरन हो गया, तो मैल न्यूट्रिशन इज समथिंग जो कि हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है। इनफैक्ट अ लॉट of our percentage, more than half of our percentage is below the poverty line, जिसकी वजह से उनकी डेली रूटीन के अंदर उस तरह से वो इनकॉर्पोरेट की नहीं जा सकती। उस हवाले से क्या कहें? उस हवाले से बिल्कुल आपने सही बोला है जी कि पाकिस्तान के अंदर और खास करके पूरी दुनिया में इस वक्त जो पोस्ट कोविड टाइम गुजर रहा है, इकोनॉमिक पावर लोगों की बहुत कम हो गई है, परचेजिंग पावर बिल्कुल नहीं रही। ऑलरेडी हमारी डाइट में डाइवर्सिफिकेशन नहीं है, हम सिर्फ रोटी खाते हैं और उसके अंदर जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो नहीं ले पाते हैं। तो उसके लिए सबसे बेस्ट सोल्यूशन डिफरेंट स्ट्रेटजी में जो है फोर्टिफिकेशन का है। फोर्टिफिकेशन क्या है कि फोर्टिफिकेशन आप जो बेसिक स्टेपल डाइट होती है आपकी, जिस तरह राइस है या वीट है, मुख्तलिफ जो हमारे यहाँ वीट है, हम गंदम ज़्यादा खाते हैं, तो जो गंदम का आटा है उसके अंदर वो माइक्रो न्यूट्रिएंट जो शामिल हो सकते हैं वो शामिल करके दे दिए जाएँ। जिस तरह घी है, ऑयल हम बहुत ज़्यादा खाते हैं, उसमें विटामिन ए, डी, ई और के डाल के दे दिया जाए। तो हमने एक प्रोजेक्ट रिसेंटली स्टार्ट किया है ग्लोबल अलायंस फॉर इम्प्रूव न्यूट्रिशन के साथ मिलकर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में। उसमें हम रीच आउट कर रहे हैं जितने भी दस्तरखान है और लंगर खानाज हैं इंडस्ट्रीज़ के भी और बाहर भी शहरों में, तो मुख्तलिफ पंजाब के शहरों में, तो उसमें हम लोगों को जो गरीब लोग हैं उन तक पहुँचा रहे हैं जो है वो खुराक। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा सक्सेसफुल जा रहा है। बिल्कुल जी, और मैं बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट लग रहा है। मैं चाहूँगी इस हवाले से और भी बात करें। एक कॉलर मौजूद है हमारे साथ, पहले उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी कैसे हैं आप?
अल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मोहम्मद सर बात कर रहा हूँ, कांदरा का गाँव, चक नंबर 429 जी। जी जी बताएं, क्या पूछेंगे? मेरी उम्र से नियर अबाउट 50 है जी, तो मेरा वजन बहुत घट गया है, खुराक और वाक का भी ख्याल करते हैं जी। अच्छा जी बिल्कुल। और कहीं आपको डायबिटीज तो नहीं है या कोई अंडरलाइन कंडीशंस तो नहीं है? डॉक्टर खालिद मीर से टेस्ट करवाए थे, ना तो कोई शुगर है ना यरकान है। अच्छा, वजन कम हो गया जी, वाक भी करता हूँ, खुराक का भी सादा, बहुत अच्छी खुराक भी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, और कोई मेटाबॉलिक इश्यूज भी नहीं है? हाँ जी। वो मुझे पायल्स की 20 ईयर्स अगो पायल्स का ऑपरेट करवाया था, उसके बाद से वजन कम हो गया। बिल्कुल जी। अभी पायल्स की क्या पोजीशन है आपकी? हाँ, अब कुछ भी नहीं सर। अच्छा, तो आपका स्टूल ठीक होता है, आपको खाना ठीक आता है आपका? हाँ बिल्कुल, नहीं इस्तेमाल करते, सुबह गांव में रहते हैं ना, सुबह दही वगैरह, रात भी 4-5 किलोमीटर डेली करता हूँ। 50 मेरी एज है, तो वजन कम हो गया, चेहरा वो शाइनेस खत्म हो गई। ठीक है, आप बहुत शुक्रिया कॉल करने का डॉक्टर। आपके लिए ये फिलहाल तो क्विक रिकमेंडेशन है कि लीवर फंक्शनिंग टेस्ट अपना करवाएं। आपका लीवर जो है उसका फंक्शनिंग टेस्ट होना बड़ा ज़रूरी है। अगर तो डॉक्टर ने करवाया है तो मेरे ख्याल है वो पहली फुर्सत में करवाएं आप। और सेकेंडली आप ये है कि आप भी अपना जो है ना स्टूल टेस्ट जो है ना, आपका जो स्टूल है उसका टेस्ट कराएं, उसका चेक करें, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आपको जो है डॉक्टर को हुआ तो नज़र आ जाएगा। सो ये दोनों टेस्ट होने के बाद ही डायग्नोस हो सकेगा कि आपको क्या रीज़न है। क्योंकि अगर आप नॉर्मल डाइट ले रहे हैं, नॉर्मल स्टूल पास कर रहे हैं और आप समझते हैं सिर्फ वजन कम हो रहा है, तो वजन कम होने की रीज़न जो है वो मेटाबॉलिक ही हो सकती है और कुछ नहीं है। तो मेरा ख्याल है हम कोई भी कमेंट नहीं कर सकते जब तक डायग्नोसिस ना आप करवा सकें लिवर का और स्टूल का जो है। बिल्कुल जी। और कई दफ़ा डायग्नोसिस बड़ा ज़रूरी होता है, बिकॉज आप कुछ भी नहीं कर सकते जब आपको पता ही नहीं है कि प्रॉब्लम क्या है। डॉक्टर के पास जाएं सबसे पहले, जैसे कि आपने कहा, और जाके चेक करवाएं कि अंडरलाइंग क्या इशू है, उसके बाद आगे न्यूट्रिशन पे काम किया जा सकता है। तो आप कुछ बता रहे थे एक जी, मैं वो प्रोजेक्ट का बता रहा था कि उसमें हम फैसलाबाद, मुल्तान, गुजरांवाला, लाहौर, रावलपिंडी और कराची के अंदर वो कर रहे हैं इम्प्लीमेंट। तो हमारे जिस तरह बैरिया दस्तरखान है, अल्लाह वाले दस्तरखान है, इस तरह मुख्तलिफ दस्तरखान है, वहाँ पे लोग मैंने ये देखा है कि अब लोगों की तादाद और बढ़ती जा रही है। कोविड के बाद अब पहले अगर 50 लोग खाना खाते थे, 500 लोग वहाँ पे खाना खा रहे हैं। तो अब चूंकि लोगों के परचेजिंग पावर बहुत कम हो गई है, तो हमने फिर टारगेट किया था कि हम ये जो बेसिक न्यूट्रिएंट्स है, पर्टिकुलरली जिंक और आयरन जो है ना, आपको पता है कि जिंक इज़ वन ऑफ द वेरी आल्सो मेरेकल न्यूट्रिएंट जो बॉडी की ग्रोथ के अंदर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। हमारे बच्चों की ग्रोथ में जिंक का बहुत ज़्यादा रोल है। हम जिंक बहुत कम देते हैं उनको बचपन में, इसी वजह से हमारी कद और हमारी हाइट बहुत ज़्यादा कम होती है एज़ कम्पेयर टू अदर जो रीजन के लोग हैं। पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, ये वो ममालिक हैं जहाँ पे स्टंटेड ग्रोथ होती है, इसको हम कहते हैं कद का कम बढ़ना। बिल्कुल। इसी तरह जिंक जो है वो ब्रेन की डेवलपमेंट में भी होता है। तो ब्रेन भी हमारे कम डेवलप्ड है। हम इतने स्मार्ट मतलब वर्कर नहीं हैं। हम हार्ड वर्कर बड़े अच्छे हैं, हम दीवार भी खड़ी कर लेते हैं, एक दिन में राज बन जाते हैं, मजदूर बन जाते हैं। अगर हमें कहा जाए कि 3 घंटे कंप्यूटर पर बैठ के थिंकिंग करें, इनोवेट करें, हम नहीं कर सकते। हम आधे घंटे बाद कहेंगे कि हमें चाय दे दें, हम बस आराम से बैठें। सो हमारे साथ इश्यूज़ ये हैं कि हम स्मार्ट थिंकर नहीं है। और स्टंटेड की डेफिनेशन ये भी है कि आपका ब्रेन डेवलप नहीं करता, सिर्फ फिजिकल ग्रोथ नहीं, आपकी ब्रेन ग्रोथ भी नहीं होती है। तो उस पर बल्कि मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप भी अपनी फोर्टिफाइड डाइट्स अपनी डाइट के अंदर लेके आएँ। कोई एक्सपेंसिव नहीं है, मार्केट के अंदर अवेलेबल है। फोर्टिफाइड आटा, फोर्टिफाइड घी, उसमें 5-7 रुपये का पर 20 kg बैग फ़र्क पड़ता है प्राइस का, तो विच इज़ नथिंग। तो आपको आयरन मिल जाएगा, जिंक मिल जाएगा, बजाय कि आप 1000 रुपये की एक टैबलेट वाली डब्बी लें सप्लीमेंट की। तो आई रिकमेंड कि आप इस तरह फोर्टिफिकेशन, और गवर्नमेंट करने जा रही है उसको, बहुत जल्द फूड फोर्टिफिकेशन एक्ट जो है वो बन गया है, अब वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा। जब वो इम्प्लीमेंट होगा तो कंपलसरी और मैंडेटरी हो जाएगा फ्लोर मिलों में आटे को के अंदर इसको मिक्स करना, आयरन को, जिंक को, फॉलिक एसिड को, और घी के अंदर विटामिन ए और डी पहले भी हो रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कंप्लाइंस थोड़ी कम है। पंजाब फूड अथॉरिटी की स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस की वजह से अब थोड़ा सा उन्होंने कंप्लाई करना शुरू कर दिया है। जब वो पकड़ते हैं और हर 6 माह बाद एनालिसिस करते हैं इनके, कि फिर लाजमी हो जाता है इनके लिए डालना। सो ये वो दोनों बेसिक डाइट्स हैं जो हर बंदा खाता है, और इसके ज़रिए ही ये अच्छी व्हीकल के तौर पे हम यूज़ कर सकते हैं फोर्टिफिकेशन लोगों तक पहुंचाने के लिए नॉर्मल सप्लीमेंट्स को। बिल्कुल। और तो सप्लीमेंट्स की अब्जॉर्प्शन के हवाले से मैं आपसे ब्रेक में भी थोड़ी सी सवाल से बात करी थी। थोड़ा सा बताइएगा किस तरह से यकीनी बनाया जा सकता है अगर आप कोई सप्लीमेंट्स ले भी रहे हैं तो कैसे उनको मेक श्योर किया जा सकता है कि उनसे आपको फ़ायदा भी हो और अब्जॉर्प्शन भी हो। लेकिन क्योंकि हमारे पास वक्त बहुत कम होता है तो बहुत सारे सवाल जो है वो ऐसे ही रह जाते हैं।
तो आप दोनों को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं. बहुत ही हेल्पफुल एडवाइस आप लोगों ने आज दी है, एंड आई एम श्योर कि हम उस पर अमल करेंगे और कोशिश करेंगे कि अपने आप को फिजिकली फिट रख सकें न्यूट्रिशन के थ्रू, अपनी डाइट के थ्रू. एक दफ़ा फिर बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का. यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं. कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं. तो जो आपको पता है कि आप वक्त है मेरे फेवरेट सेगमेंट का, यानी कि किचन के सेगमेंट का. और एक्चुअली मैंने अपनी रूटीन के अंदर एक नई चीज़ इनकॉर्पोरेट की है कि आई मेक श्योर कि नो मैटर व्हाट कि मुझे कितनी जल्दी हो और ज़िंदगी में कितने सारे प्रॉब्लम्स हो और कितनी सारी चीज़ें दिन के थ्रू आउट करनी होगी, मैं ब्रेकफास्ट को बिल्कुल भी स्किप नहीं करूँगी. और ऑफकोर्स आपको पता है कि ब्रेकफास्ट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट मील ऑफ द डे, लेकिन हमें कई दफ़ा जल्दी होती है, इतने सारे काम होते हैं कि हम लोग ब्रेकफास्ट को स्किप कर देते. तो कोशिश करें कि सर्दियाँ भी आ गई हैं, कोशिश करें उठें और अच्छा सा ब्रेकफास्ट करें और फिर अपने दिन को शुरू करें. और हो सकता है आपके जो दिन के बाकी सारे इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, जो भी चीज़ें हैं जो कि आपने सॉल्व करनी, जो जिम्मेदारियां हैं, वो आप बेहतर तरीके से कर सकें अगर आपने ब्रेकफास्ट किया. और ब्रेकफास्ट के हवाले से बात करें, बहुत ज़रूरी है कि सही तरह के इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया जाए. और यहीं पर गोल्डन कुकिंग ऑयल के हवाले से बात कर लेते हैं कि जब भी आप कोई चीज़ बना रहे होते हैं उसमें कुकिंग ऑयल बहुत ज़रूरी होता है कि जो भी कुकिंग ऑयल है उससे आपको न्यूट्रिशन भी पूरा मिल रहा हो, साथ ही साथ आपके लिए लो इन कैलोरी हो लेकिन खाना मज़ेदार भी हो. फैसलाबादी हो और पाकिस्तानी हो और आपको खाना ना पसंद हो, ये तो बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है. और पंजाबियों को तो वैसे ही खाने में दिल होता है. गोल्डन कुकिंग ऑयल बनाने वालों का ये दावा है कि ना सिर्फ आपका खाना जो है वो मज़ेदार होगा, साथ ही साथ लो इन कैलोरी भी होगा. तो अगर आप फिटनेस का ख्याल रख रहे हैं और फिटनेस का ख्याल नहीं भी रख रहे हैं, तो ओवरऑल अगर फिजिकली फिट रहने की कोशिश कर रहे हैं तो गोल्डन कुकिंग ऑयल में तैयार हुआ कोई भी खाना जो है लो इन कैलोरी होगा, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, आपको स्ट्रॉन्ग करेगा और जो न्यूट्रिशन वैल्यू है आपके खाने की उसको कभी भी वेस्ट नहीं होने देगा. यानी कि जो भी आप इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करते हैं अपने खाने के अंदर, खाना तैयार होने के बाद भी वो उसमें इंटैक्ट रहेंगे. आई थिंक ये सबसे बड़ा इशू होता है. खाना तो आप बड़ी चीज़ों से बनाते हैं, वेजिटेबल्स भी डालते हैं, मीट भी बनाते हैं, लेकिन उसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू एट द एंड जो है बहुत कम रह जाती है. और कैलोरी में बहुत ज़्यादा होता है, कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि बाद में जाके आपके लिए और तरह की बीमारियों का बायस बनते हैं. तो जी इसी वजह से गोल्डन कुकिंग ऑयल बनाने वालों का ये दावा है कि आपका खाना मज़ेदार भी होगा, लो इन कैलोरी होगा, आपकी इम्यूनिटी के लिए अच्छा होगा, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होगा. एंड ऑफकोर्स आजकल सोशल मीडिया पे देख लें, डिफरेंट तरह की रेसिपीज़ जो हैं आपको आए दिन नज़र आती हैं और हर कोई चाहता है कि अपने घर में अपने जो गेस्ट आ रहे हैं अपने घर वालों के लिए नई नई डिशेस तैयार करें. तो गोल्डन कुकिंग ऑयल बनाने वालों का ये दावा है कि कोई भी डिशेस जो कि आप गोल्डन कुकिंग ऑयल में तैयार करते हैं, वो चाहे आप ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हों और फिर वो चाहे कराची की सिंधी बिरयानी हो या फिर फैसलाबाद की कोई स्पेसिफिक डिश हो, वो उसी तरह से तैयार होगी जिस तरह से आपको किसी रेस्टोरेंट में वो मिलेगी. साथ ही साथ अगर आप बेक कर रहे हैं या फिर आप कोई और, एयर फ्रायर आजकल एक बहुत ही मॉडर्न तरीका है खाने को बनाने का, तो जी अगर आप वो भी ट्राई कर रहे हैं तो एट द एंड ऑफ द डे आपको अपना खाना जो है वो मज़ेदार भी मिलेगा और साथ ही साथ बिल्कुल ऐसा होगा जैसे रेस्टोरेंट में तैयार किया गया. और यही गोल्डन कुकिंग ऑयल बनाने वाले को दावा है. तो जी आप कोई भी डिश बना रहे हैं डेफिनेटली ट्राई करें और ट्राई करने के बाद देखें कि आपको किस तरह से जो है आप उसको बैलेंस कर सकते हैं. आगे बढ़ते हुए आपको पता है कि चाय का कप सुबह के वक्त मेरे लिए पर्सनली बहुत ज़रूरी होते हैं. यहाँ तक कि मैंने ऑलरेडी जो दूध है मुझे था कि मैं जल्दी से जो है उसको थोड़ा सा गर्म कर लूँ, क्योंकि ऑफकोर्स आपको पता है कि चाय बनाते हुए इंतज़ार नहीं किया जाता होता है, जल्दी से जो है वो चाय बस तैयार हो जाए. और आज मैं DAT की एक्सट्रीम क्वालिटी पैकिंग जो कि येलो पैकिंग है वो बनाने लगी हूँ, बिकॉज मेरी कोशिश होती है कि मेरी जो सुबह की चाय है वो बहुत स्ट्रांग ना हो और मैं सुबह के टाइम सिर्फ नॉर्मल सी पत्ती वाली चाय जो है वो मैं पसंद करती हूँ. तो इस वजह से DAT की एक्सट्रीम क्वालिटी पैकिंग जो है वो आज मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और अपनी चाय को जो है वो बना रही हूँ. और आपको पता है कि चाय का इंतखाब बड़ा ज़रूरी होता है, डिपेंड करता है कि आपकी अपनी कौन सी प्रेफरेंस है. लेकिन अगर आप लोग दूध पत्ती मेरी तरह पसंद करते हैं पीना, तो आप लोग DAT की जो एक्सट्रीम क्वालिटी पैकिंग है जो कि येलो कलर में अवेलेबल है, आप उसको ट्राई कर सकते हैं. लेकिन अगर आप लोग थोड़ी तेज़ पत्ती वाली चाय पसंद करते हैं तो उसमें दाने वाली यानी कि रेड पैकिंग जो है आप उसको खरीद सकते हैं और अपनी प्रेफरेंस के हवाले से आप चाय को अपनी बना सकते हैं. तो चाय के हवाले से बात करें, 3 चीज़ें मुझे लगता है कि चाय के लिए बहुत ज़रूरी होती है, जो कि टेस्ट होती है, खुशबू होती है उसकी और साथ ही साथ उसका ब्लेंड होता है. अगर आपकी चाय इन तीनों में से किसी एक चीज़ में भी अच्छी नहीं है तो फिर डेफिनेटली जो चाय का मज़ा है वो पूरा नहीं होता. लेकिन DAT बनाने वालों का ये दावा है, चाहे वो ब्लेंड हो, चाहे वो खुशबू हो, चाहे वो टेस्ट हो, आपको तीनों चीज़ें इंटैक्ट मिलेंगी और बहुत ही मज़ेदार सी चाय जो है वो मेरी तैयार हो रही है और मेरे से इंतज़ार नहीं हो रहा कि कब बनेगी. तो जितनी देर मेरी चाय बन रही है ऐसा करते हैं, छोटा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं. कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहेगा. वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं. तो जो आपको पता है ब्रेक में जाने से पहले मैं अपनी चाय बना रही थी, क्योंकि चाय के बगैर किसका दिन स्टार्ट हो सकता है.
जैसे मैं चाय पी लेती हूँ उसके बाद मैं काफ़ी रिफ्रेश्ड फील करती हूँ और फिर बाकी का दिन जो है वो काफ़ी आसान हो जाता है और बाकी जो काम आपने करने होते हैं वो काफ़ी आसान हो जाते हैं। तो जी इस सेगमेंट में स्पेसिफिकली आपको पता है आज जुम्मे का दिन है, हमारी कोशिश होती है हमेशा अच्छी बातें करें, पॉजिटिव चीज़ों के हवाले से बात करें और कोशिश करें कि अल्लाह ताला से करीब हो जाएं, अपने ईमान को और मजबूत करें, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जितना सीख सके उतना सीखें और अपनी ज़िंदगी में उसको ना सिर्फ सीखें बल्कि इम्प्लीमेंट करने की भी कोशिश करें, क्योंकि उससे बेहतर क्या हो सकता है कि आप अपने रब से नज़दीक हों और जिस तरह से जो सही ज़िंदगी गुजारने का तरीका है उसको सच में फॉलो कर पाए। कुरान पाक की तिलावत करें, उसको समझने की कोशिश करें, उसके तर्जुमे को समझने की कोशिश करें और कोशिश करें कि जो हम सीख रहे हैं साथ साथ उसको अपनी ज़िंदगी में अपनी डेली रूटीन के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट भी करें और अपने इर्द गिर्द के लोगों को अगर कहीं पे अच्छी एडवाइस दे सकते हैं और अगर एडवाइस नहीं दे सकते तो एज एन एग्जाम्पल अगर करके दिखा सकते हैं तो वो भी कोशिश करें। इसी वाले से आज बातचीत करेंगे और बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अगर आपके कोई भी सवालात हैं, कंसर्न्स हैं, एक्सपीरियंसेस हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद होगा, आप कॉल कर सकते हैं और अपने सवालात जो है वो पूछ सकते हैं। याद रखें आपके सवाल बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि कई दफ़ा होता है कि हम कुछ सोच रहे होते हैं, हम कुछ पूछना चाहते हैं और हम हेजिटेट कर जाते हैं, लेकिन वही सवाल बहुत सारे और लोगों का भी होता है। तो याद रखें आपके सवाल बहुत ज़रूरी है, नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, कॉल करें और हमारे इस डिस्कशन का लाजमी तौर पे हिस्सा बने। बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, मैं इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। इलामा सैयद हसन मुस्तफ़ा तिरमिज़ी हमारे साथ मौजूद हैं, आपको वेलकम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने ज्वाइन किया हमें इस सेगमेंट के अंदर, अपनी रूटीन में से वक्त निकाला और साथ ही साथ एक बहुत ही खूबसूरत मौजू जो है आज के लिए उसका इंतखाब किया और हमारी जो ऑडियंस है स्पेशली और इवन हम खुद जितना हो सके कोशिश करेंगे आज सीख सके, जितनी हो सके इन्फॉर्मेशन जो है वो। बिल्कुल जी, तो बताएं कुछ। बहुत सारे सवालात हैं मेरे पास। मैं चाहती हूँ कि सीरत नबवी के हवाले से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आज हम बात करें, हम कोशिश करें कि उनकी ज़िंदगी से हम जितना सीख सकते हैं। और क्योंकि हम बात कर रहे थे शो शुरू होने से पहले और आप मुझे बता रहे थे कि इस मौजू को लेकर चलने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम शुरू से शुरू करें। तो मैं चाहती हूँ कि आगाज़ करें हम इस डिस्कशन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल तबारक व तआला फ़ी क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, 41 वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। रबीउल अव्वल शरीफ के बाबरकत लम्हात में जो मेरे आका के मिलाद का महीना गुजर रहा है, आपने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले के हवाला से इस नशिस्त का इनेकाद किया। कोशिश होगी कि तेजी के साथ मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ऐसी प्यारी प्यारी बातें कर ली जाए ताकि ये जो नशिस्त है आपके लिए, मेरे लिए, नाज़रीन के लिए ज़रिया नजात बन जाए, बख्शिश का ज़रिया बन जाए। सीरत नबवी, जब भी किसी की सीरत के बारे में बात की जाती है, किसी के बारे में भी, वो कायद आज़म हो, इलामा इकबाल हो या कोई और पर्सनैलिटी हो, तो वो जो सीरत शुरू होती है उससे मुराद है कि आप पैदा कब हुए, किस जगह पैदा हुए, आपने तालीम कहाँ से हासिल की, आपका ताल्लुक किस खानदान के साथ था, आपने ज़िंदगी में क्या क्या किया, आपके अहम कारनामे क्या हैं और आपने वफात कब पाई। बिल्कुल इसी तरह मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब सीरत के बारे में बात की जाएगी तो पहले ये जानना पड़ेगा कि मेरे आका पैदा कब हुए, कहाँ पैदा हुए, नबूवत कब मिली, इस दुनिया में क्या करने आए और फिर इस दुनिया को कैसे गुजारा। मैं आगे जाकर अर्ज करूँगा कि ये जो हम शुरू की बातें सुनेंगे, अल्लाह ताला की जो तौहीद का ऐलान है वो नबी पाक की सीरत पे मबनी है। उसकी जो फाउंडेशन, जो बुनियाद बनाया अल्लाह ताला ने ऐलान तौहीद को, इस्लाम को,
اس کی جو بنیاد ہے وہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہے۔ صحابی رسول ہے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کائنات میں کس چیز کو پیدا کیا؟ تو یہ اب صحابہ سیکھ رہے ہیں نبی پاک کی زندگی سے۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مفہوم حدیث پاک کا، اے میرے پیارے صحابہ، اللہ نے سب سے پہلے آپ کے نبی کے نور کو پیدا کیا ہے۔ یعنی جب کائنات کچھ نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا نور پیدا کیا۔ پھر ایک اور صحابی کے ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضرت جابر عرض کرتے سیرت کی اور سینکڑوں کتابوں میں یہ روایت موجود ہے کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اب یہ تو پتہ چل گیا کہ اللہ نے سب سے پہلے آپ کو پیدا فرمایا ہے، تو یہ بتائیں کہ آپ کو نبی کب بنایا، آپ کو نبوت کب ملی؟ تو بہت سی احادیث کا مفہوم ہے کہ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ابھی آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں اللہ کا نبی تھا۔ ابھی آدم روح اور جسم کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں اللہ کا نبی تھا۔ اتنی گفتگو سے یہ بات طے ہوئی کہ اللہ کے نبی کی پیدائش کائنات میں سب سے پہلے ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا، نبی بنایا۔ اسی کی تائید میں حضرت جبریل امین علیہ السلام ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے پاس حاضر ہے اور عرض کرتے ہیں، یہ بھی سیرت کی بے شمار کتابوں میں حدیث پاک موجود ہے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ گفتگو کے بعد امام الانبیاء نے فرمایا اے جبریل بتلاؤ تمہاری عمر کتنی ہے، تمہیں کب پیدا کیا؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اللہ نے سب سے پہلے مجھے پیدا کیا ہے، جب کچھ نہیں تھا تو مجھ کو پیدا کیا۔ اچھا فرمایا اگر تمہیں پیدا کیا پھر تم اپنی عمر کا بتاؤ، تمہاری عمر کتنی ہے؟ تو حضرت جبریل امین عرض کرنے لگے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میں تھا اور کچھ بھی نہیں تھا، اللہ کے حجابات تھے، یعنی پردے تھے، کچھ پردے اٹھ جاتے جو اللہ چاہتا، کچھ بند رہتے، لیکن اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے چوتھے پردہ، اللہ کے پردوں میں سے ایک چوتھا حجاب اٹھتا، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اس میں سے ایک نور چمکتا، ایک ستارہ چمکتا، اس میں نور کو دیکھتا، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، وہ جو نور ہے وہ 70,000 سال کے بعد چمکتا تھا، اور اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس کو 72,000 مرتبہ دیکھا ہے، یعنی کہ وہ نور 70,000 سال کے بعد چمکتا تھا اور میں نے اس نور کو 72,000 مرتبہ دیکھا۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مفہوم ہے اے جبریل مجھے اللہ کی عزت کی قسم، جو ستارہ تم 70,000 سال کے بعد دیکھتے تھے اور جس ستارے کو تم نے 72,000 مرتبہ دیکھا، وہ ستارہ میں محمد مصطفیٰ کی ذات ہے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہے میرے آقا کی تخلیق، پیدائش۔ پھر جبریل امین سے سوال کرتے ہیں کہ اے جبریل تم نے پوری کائنات کو دیکھا، مشرق مغرب شمال جنوب، جنت کو دیکھا، یوسف کا حسن دیکھا، ہر چیز کو دیکھا، مفہوم ہے، تو بتلاؤ میں محمد جیسا خوبصورت بھی کہیں دیکھا؟ تو جبریل امین جواب دیتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اللہ کی عزت کی قسم میں نے رب کی ساری کائنات کو دیکھا ہے، لیکن آپ جیسا خوبصورت میں نے کہیں بھی نہیں دیکھا۔ سبحان اللہ۔ یعنی اللہ نے سب میرے نبی کو نور، میرے نبی کا نور پیدا کیا، اور اسی کا قرآن پاک میں ذکر ہے قد جاءکم من اللہ نور، اے لوگوں تمہارے پاس آ گیا اللہ کی طرف سے نور۔ اب یہ ہو گیا نوری مرحلہ، اب آئے بشریت کی طرف، کیونکہ میرے آقا مکمل نور بھی ہے، نور ہونے میں بھی سب سے اعلیٰ ہے اور بشر ہونے میں بھی سب سے اعلیٰ ہے۔ یہی نور 12 ربیع الاول شریف کو، یہ جو بابرکت مہینہ جا رہا ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں آقا تشریف لائے، ناف بریدہ پیدا ہوئے، جو پاک پیدا ہوئے، اطہر پیدا ہوئے، اکمل پیدا ہوئے، خوشبودار پیدا ہوئے، بلکہ میرے آقا آئے اور خوشبوئیں بکھر گئی۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام اور ان کے والد گرامی حضرت عبد المطلب وہ فرماتے ہیں
کہ میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا، اور اب جنہوں نے خانہ کعبہ شریف کا طواف کیا انہیں پتہ ہے کہ مقام ابراہیم صفا مروہ کی طرف ہے، اور صفا مروہ کے دروازے سے باہر نکلے تو وہ گھر آ جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ کے نبی کی جائے پیدائش ہے۔ اب بھی وہاں سعودی حکومت نے لائبریری بنائی ہے، لوگ اس گھر کی زیارت کرتے ہیں۔ تو عبد المطلب فرماتے ہیں کہ جب آقا کی ولادت کا وقت ہوا تو میں نے دیکھا کعبہ مقام ابراہیم کی طرف جھکا ہوا ہے، اور علماء اس کی شرح یہ بیان کرتے ہیں کہ مقام ابراہیم کے آگے امام الانبیاء کا گھر ہے، اب کعبے کے کعبے پیارے مصطفیٰ علیہ السلام کی طرف جھکا ہوا ہے، کیونکہ کعبے نے بھی اعلان کیا اب وہ آگے ہے جو مجھ کو عزت دیں گے، اب وہ آگے ہے جو اللہ کی توحید کا اعلان کریں گے۔ تبھی فرمایا نا حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو تم دیکھ چکے اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو۔ اسی میں ضمن میں ایک بات کر کے پھر اسی موضوع پہ ہی واپس آتا ہوں کہ ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کی تعداد بڑھ گئی، وہ اذان دینے کے لیے کعبے کی چھت پہ تشریف فرما ہو گئی۔ تو اب جب اذان دینے کا وقت آیا امام الانبیاء بھی موجود ہے اور تمام صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بھی موجود ہیں۔ تو حضرت بلال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میں جب بھی اذان دیتا تھا تو منہ کعبے کی طرف ہوتا تھا، مکے میں ہوتا منہ کعبے کی طرف ہوتا، مدینے میں ہوتا منہ کعبے کی طرف ہوتا، بدر کے مقام پر ہوتا تو منہ کعبے کی طرف ہوتا، احد کے میدان میں ہوتا تو منہ کعبے کی طرف ہوتا۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، آپ کے ساتھ میں سفر میں جہاں بھی ہوتا منہ کعبے کی طرف ہوتا۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اب آپ کا صدقہ کعبہ میرے قدموں کے نیچے ہے، بتائے میں منہ کہاں کروں؟ تو جواب آیا جب کہیں بھی ہو تو منہ کعبے کی طرف کرو، اور جب کعبے پہ چڑھ جاؤ تو پھر منہ کعبے کے کعبے مصطفیٰ کی طرف کرو۔ اب حضرت جبریل امین حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ کے محبوب کی طرف رخ کر کر پھر آپ نے اذان دی، حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو تم دیکھ چکے اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو۔ اب اس سے آگے میں اگلے مرحلے میں بڑھتا ہوں۔ ہم نے میلاد آقا کی ولادت بیان کی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ یہ جو اب سوال کر رہی ہے کیا ہے یا کرے گی، میں اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی باتیں کر رہا ہوں، اس سے ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں، ہمارے درجے بلند ہوتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس دنیا میں تشریف لانا انقلاب برپا کرنا تھا۔ آپ جیسے ہی آئے عورتوں کو مقام ملا، بیٹیوں کی پیدائش پر خوشیاں منانی شروع ہو گئی، ہر قسم کی برائی کا خاتمہ ہو گیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت کو تقسیم کیا، امن کو اور اسلام کہاں سے نکلا؟ سلامتی سے۔ اب ڈکشنری میں جائے کیا امن سلامتی والا، میرے آقا آئے تو سلامتی آ گئی، اور میرے آقا رحمت بن کر اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے۔ اب یہ جو آپ نے بات سنی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنا یہ ولادت کا جو ذکر ہے نا، اپنی باتیں خود بھی سنا کرتے تھے۔ اب میلاد بنانا اللہ کی بھی سنت ہے، کیونکہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ گر ہوئے تو میرے آقا کی پیدائش کے وقت اللہ نے سب کو بیٹے تقسیم کیے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام کو 3 جھنڈے دیے، فرمایا ایک مشرق میں لگا دو، ایک مغرب میں لگا دو، اور ایک کعبے کی چھت پر لگا دو۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ صحابہ کرام کو جمع کیا اور حضرت حسان سے اپنی نعت کو سننا چاہا۔ حضرت حسان آج اگر کوئی نعت پڑھے تو وہ صحابہ کی بھی سنت ادا کرتا ہے، اور جو سنتے ہیں وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی سنت ادا کرتے ہیں۔ لیکن اب یہ جو میلاد سجانا میرے آقا کی پیدائش کا، اور جو محفل نعت اور محفل ذکر مصطفیٰ سجی جسے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، میں وہ سیرت سمجھانے کے اب مرحلے میں داخل ہونا چاہتا ہوں۔ تو وہ کیا ہوا، صحابہ کرام بیٹھ گئے ہیں، حسان اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت مبارکہ پڑھنا چاہتے ہیں۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حسان ایسے کرو
کہ اب تم ممبر پر چڑھ جاؤ. تو حسان کیا ہے ممبر پر چڑھ جاتے ہیں اور میرے آقا نیچے جلوہ گر ہو جاتے ہیں. جی میں معذرت کے ساتھ میں بالکل بھی انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتی ہوں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے. ہمارے کالرز کے سوالات جو ہیں ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں, تو بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے. میں جاوید بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ وہ میرے بیٹے کے بارے میں معلومات کرنی تھی. میرا بیٹا ہے محمد مبشر, حافظ ہے. جی. تو 2 مہینے سے کچھ وہ حرکتیں صحیح نہیں کر رہے ہیں, یعنی یا تو کوئی ٹینشن لی ہے یا پتہ نہیں کچھ چکر ہے. تو ایک جگہ پہ وہ سن بیٹھے رہتے ہیں. ایکٹیویٹی ساری ان کی ختم ہو گئی ہے نا, یعنی میں کچھ کہہ رہا ہوں تو وہ کام کر رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ کر نہیں پا رہے ہیں, وہ ایک جگہ بیٹھے رہتے ہیں. چلیں جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. کیا کہیں گے آپ اس سوال؟ جی یہ نظر بد کا بھی ہو سکتا ہے مسئلہ اور کوئی اور مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. فی الوقت یہ چاروں کل اور سورہ فاتحہ شریف اور آیت الکرسی شریف یہ پڑھ کر دم کر دے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے ٹھیک ہو جائے گا. ورنہ وہ آپ کی سورہ جو آیت الکرسی اور ساتھ سورہ فاتحہ شریف سورہ فاتحہ اور ساتھ آیت یہ پڑھ کر الکرسی اسے دم کر دے, اور اس کے بعد وہ نمبر لے لے. پھر اگر کوئی روحانی مسئلہ بھی ہوا یا اسے کوئی ایسا ہوا تو وہ دیکھ لیا جائے گا. بالکل جی. تو جس طرح سے بتا رہے ہیں علامہ صاحب, نمبر اسکرین پر موجود ہے. آپ اسپیسیفکلی اگر آپ کو لگتا ہے یہ نہیں کام کرتا تو آپ میسج کر سکتے ہیں اس نمبر کے اوپر, اور لازمی طور پہ کوشش کی جائے گی. وہ محترم عارف بھائی ان سے وہ نمبر وہ ان سے بالکل جو بھی مسئلہ ہوگا اللہ کے فضل سے حل ہو جائے گا بالکل جی انشاءاللہ. اور حدیث مبارکہ کی یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ جو بیٹھے ہوتے ہیں نجومی کا دیگر وغیرہ, حدیث مبارکہ کی حوالے جو بھی مسئلہ ہوگا اللہ کے فضل سے حل ہو جائے گا. اچھا اب میں وہ آ رہا تھا کہ اور پھر درود پاک کی کثرت کریں, میلاد سنیں, انشاءاللہ برکتیں ملے گی. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حسان کو ممبر پر چڑھا دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب وہ کیا کہتے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ. جی سوری آپ پہلے ختم کر لیں سورہ. جی وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَمَا قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. آپ کال لینے میں بعد میں ترجمہ کر دیتے ہیں. بالکل جی, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ عارف کی ہے. جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ مفتی صاحب بتا رہے ہیں جشن کے بارے میں, یہ کوئی ویسی بتا روایت جس میں صحابہ کام میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بلاط پہ جشن بنایا ہو یا جھنڈیاں لگائی ہوں یا خانہ کعبہ کو سجایا ہو, روایت بتا سکتے ہیں, کوئی ہمیں ٹھکا سکتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. میں چاہتی ہوں ہم اپنے جو ہم بات کر رہے تھے میں وہی یہ اب دے لیں ریفرنس دے لیں. خصائص الکبریٰ علامہ جلال الدین سیوطی, مدارج النبوت شاہ عبد الحق محدث دہلوی, اور امام ترمذی نے ایک چیپٹر باندھا ہے ترمذی شریف میں جو سیاح کی کتاب ہے, اس کا نام ہی ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب وہ میلاد النبی کا جب چیپٹر کھولیں گے ترمذی شریف کے اندر تو اس کے اندر تمام روایات اور احادیث یہ موجود ہے, اور جو میں نے عرض کی ہے یہ موجود ہے. اچھا وہ اب حسان بن ثابت پڑھے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, آپ جیسا خوبصورت میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں. سبحان اللہ. وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. اب یہ وہ میلاد ہے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے, صحابہ کرام کا مجمع ہے, اور میرے آقا کا میلاد بیان ہو رہا ہے. اور ان اللہ و ملائکتہ, یہ جیسے انہوں نے سوال کیا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, تب یہ رسول اس کی شرح کرتے کہ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ نبی پاک کی نعتیں پڑھتا بھی ہے اور پڑھنے کا حکم بھی دیتا ہے. اللہ کا درود پڑھنا اور ہے, وہ نبی پاک کے درجات, مخلوق کا درود پڑھنا اور ہے, لیکن وہ شرح کے اندر بات. بالکل جی. ایک چیز جو کہ میں نے اپنی پرسنل لائف میں, ویسے تو ہم نہیں زیادہ بات کرتے آف کورس پرسنل لائف کے حوالے سے, لیکن جب بھی مجھے بے چینی محسوس ہوتی ہے یا انگزائٹی ہوتی ہے تو مجھے ہمیشہ سکون ملا ہے تلاوت کرنے سے, ساتھ ہی ساتھ نماز قائم کرنے سے. اور
कई दफ़ा हम ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं, इतने बिजी होते हैं डे टू डे रूटीन में कि हम कहते हैं भाई हमारे पास वक्त नहीं है, लेकिन बड़ा छोटा सा एफर्ट होता है, क्योंकि आपको 5 मिनट लगते हैं मैक्सिमम नमाज पढ़ने में, 10 मिनट आपको मैक्सिमम लग जाएंगे। पूरे दिन का आप हिसाब लगाएंगे तो टोटल शायद 20 से 30 मिनट होंगे जो कि आपके नमाज पढ़ने में लगेंगे, और बड़ा छोटा सा एफर्ट है, लेकिन उससे जो आपको जहनी सुकून मिलता है, जो आपको एक महसूस होता है कि आप प्रोटेक्टेड हो, कि आपके साथ अल्लाह ताला मौजूद हैं, आपका हर काम जो है वो आसान हो जाएगा। इससे ये नहीं होता कि ज़िंदगी के जो मसाइल हैं, ये दिन जो आपकी रूटीन है उसमें कोई तब्दीली आ जाती है, लेकिन शायद ज़हनी तौर पे हमें वो सुकून महसूस होता है कि हम उन्हीं चीज़ों को जो है वो बेहतर तरीके से वो फैसले कर पाते हैं, हम बेहतर तरीके से जो है उन मुसीबतों का या जो भी मसाइल हैं ज़िंदगी के, जो फ़राइज़ हैं हमारे, उनको बेहतर तरह से निभा पाते हैं। तो छोटी सी चीज़ है बिल्कुल, नमाज कायम करने की कोशिश करें कि दिन में से आधा घंटा 40 मिनट जो है सिर्फ और सिर्फ इतना सा वक्त जो है, और बाकी का पूरा जो आपका दिन है ना, 12 घंटे 14 घंटे 16 घंटे डिपेंडिंग ऑन कितना वक्त जो है आप उठे रहते हैं, वो आसान हो जाता है, सुकून मिल जाता है आपके दिल को। तो हम ज़रूर कोशिश करें और आज के दिन ना ये फैसला कर लेंगे आपने नमाज जो है वो कायम करनी है। मैं चाहती हूँ बच्चों के हवाले से स्पेशली ये मेरे बिल्कुल छोटा सा मेरा सवाल है, क्योंकि बच्चों के हवाले से ये बड़ा ज़रूरी होता है तरबियत बच्चों की कैसे की जाए, और हर घर में कोशिश की जाती है कि अपने बच्चे को जो है बचपन से ही आप वो आदत जो है वो बिल्ड करें, ताकि आगे जाके वो बेहतर तरीके से अपने मजहब को जो है और अपने ईमान को मजबूत कर पाए। बात करेंगे इस हवाले से भी, लेकिन क्योंकि ब्रेक का वक्त हो गया इलामा साहब, तो बिल्कुल छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, तो कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। सुभान अल्लाह, बहुत ही आज जुमे का दिन है, और जुमे के दिन हम कैसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार नहीं कर सकते हैं, और हमेशा कोशिश रहती है कि जितना हो सके हम उनकी सीरत पे अमल करें, जितना हो सके उनकी ज़िंदगी से सीखें, और स्पेशली क्योंकि अपना ईमान मजबूत करना हर इंसान चाहता है, और स्पेशली बच्चों की बात करें तो वो एक ऐसी चीज़ है जो कि हर शख्स अपने बच्चे को भी देना चाहता है, हर मुसलमान चाहता है कि वो बचपन से अपने बच्चे में वो आदत जो हैं, वो इन्फॉर्मेशन, वो तरबियत उनकी करे कि वो बेहतर मुसलमान बन सके, हर दिन जो है अपना ईमान जो है वो मजबूती से थामी रखें, और चाहे ज़िंदगी में जो भी हो कि वो अपने ईमान से हमेशा नज़दीक रहें। तो मैं चाहूँगी बच्चों के हवाले से इलामा साहब अगर हम थोड़ी सी बात करें, किस तरह से बच्चों की तरबियत की जाए बचपन से कि वो बेहतर तरीके से अपने मजहब से जो नज़दीकी है वो रखें, और साथ ही साथ कि ऐसे नहीं हो कि उनको इन्फॉर्मेशन ना हो और उनको ये पता हो कि हमने ये चीज़ करनी है, लेकिन ये ना पता हो कि क्यों करनी है। तो ये कैसे मुमकिन है? जी बेशक, ये जो आपने अब सवाल किया और अगला मरहला यही सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे पहले मिलाद गुजरा, मेरे आका के आने का मकसद क्या है, आपकी जो जिंदगी है वो तमाम इंसानियत के लिए मशअल राह है। आपने बच्चों के हवाले से किया तो आला हजरत अजीमुल बरकत शाह अहमद रजा फाज़े बरेलवी लिखते हैं इस बात को कि जिन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे पहले नमाज पढ़ी वो मौला अली अलैहिस्सलाम है। अब जो मेराज की रात नमाज फर्ज है, आप बच्चे थे, मैं यहाँ 3 बच्चों का ना पहले जिक्र करूंगा मुख्तसर सा, और फिर एक जिक्र पूरे लोगों के लिए भी होगा कि हमने अपनी जिंदगी को कैसे गुजारना। अच्छा, बाहर का वो जो क्यों पढ़ी, जब ऐलान नबूवत फरमाया और उसके बाद जब मेरे आका मेराज पर गए, नमाज तो उस वक्त फर्ज हुई थी। अब इन्होंने वो नवाफिल नमाज क्यों पढ़ी, क्योंकि हजरत अली जब पैदा हुए वो खाना काबा में पैदा हुए, जब आंखें खोली है तो चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। हजरत अली अलैहिस्सलाम की जो तरबियत है वो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने की है, वो आका को देखते थे आका क्या करते हैं। अब ये बच्चा सीखता है बड़ों से। बाकी साहबा किराम रिदवानुल अजमईन को नमाज सिखाई गई है, और हजरत अली के चूंकि घर में नमाज पढ़ते थे, इन्होंने नमाज पहले सीखी है, तो सबसे पहले नमाज क्यों पढ़ी, आपने बड़ों को करता हुआ देखा। अब देखिए, अगर वालिदैन उठकर नमाज पढ़ेंगे, जैसे आपने वक्फे से मैंने बड़ी खूबसूरत नमाज की बात की कि कुरान पाक की तिलावत करना, नमाज पढ़ना थोड़ा सा वक्त लगता है, तो जब वालिदैन पढ़ेंगे तो औलाद भी पढ़ेगी।
جب بڑے کریں گے تو چھوٹے بھی کریں گے. بڑے مسجد کو جائیں گے تو بچے بھی جائیں گے. گھر اگر والدہ صاحبہ بہن ہے, بڑی دادی ہے, نانی ہے, وہ اٹھیں گی, جائے نماز پہ بیٹھیں گی, اور بیٹھتی بھی ہے الحمدللہ ہماری خواتین, تو اولاد بھی بیٹھے گی. تربیت ہے. اب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بچوں سے کتنا پیار کرتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ 10 سال آپ کی خدمت میں رہے, تو پورے 10 سال میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اف تک نہ کہا, اف تک نہ کہا. 10 سال بڑا لمبا پیریڈ ہے. آپ کسی کے ہاں 10 دن کام کریں یا 10 ہفتے کام کر لیں, کوئی ایسی ناراضگی کا سبب بات ہو جاتی ہے, لیٹ آنا وغیرہ وغیرہ, لیکن 10 سال تک صبح و شام دن رات رہے. آپ فرماتے ہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اف تک نہ کہا. بے حد بچوں سے پیار. یہ نہیں کہ اپنے مسلمان بچے اگر وہاں یہود و نصارہ کے یا دیگر بچے, تو میرے آقا ان سے بھی پیار کرتے تھے. وہ بعد میں بالغ ہوں گے, اسلام قبول کریں گے یا نہ کریں گے, بعد کا معاملہ, کیونکہ میرے آقا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں آئے. میرے آقا یہودیوں کے لیے بھی آئے, عیسائیوں کے لیے بھی آئے, کمیونسٹ کے لیے بھی آئے, ہندوؤں کے لیے بھی آئے, سکھوں کے. میرے آقا پوری کائنات کے لیے آئے, بلکہ زمین والوں آسمان والوں کے لیے. اللہ نے اپنا تعارف فرمایا تو کہا الحمدللہ رب العالمین, اور جب اپنے حبیب کی باری آئی تو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. تو بچوں سے بے حد رحمت. حضرت امام حسن اور امام حسین کو کندھوں پہ اٹھا لینا, ان کے ساتھ کھیلنا, ان کی سواری کا بن جانا. پھر ایک غلام تھے حضرت زید, تو ان کو خرید کر مکہ میں اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سپرد کر لیا کہ وہ ان کی خدمت کریں گے. تو حضرت زید کو کہنے کہ کسی نے اغوا کیا تھا, جو بھی کیا تھا. اس وقت انسانوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی جیسا کہ اب جانوروں کی منڈیاں لگتی ہیں. تو حضرت زید کو آپ نے لے لیا, بڑی شفقت کی, بڑا پیار کیا. اچھا, کچھ دنوں کے بعد حضرت زید کے گھر والے آ گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. تو انہیں پتہ لگا کہ ہمارا بچہ گم ہے, مکہ کے پاس ہے. تو جب مکہ میں آئے تو انہیں پتہ لگا یہ بچہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں نے کہا گھبراؤ نہیں. اب دیکھیں اس وقت سب مسلمان نہیں تھے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن تھے, عتبہ, شیبہ, ابو جہل, اسلام کے دشمن تھے. تو کہا گھبراؤ نہیں, وہ جن کے پاس بچہ ہے نا وہ تمہیں دے دیں گے. یہ ہے سیرت نبی کہ دے دیں گے, وہ کوئی ہچکچاہٹ نہیں کریں گے. تو یوں ہی ہوا کہ حضرت زید کے والدین آتے ہیں تو آ کر اس بچے سے کہتے ہیں کہ پیار کرتے ہیں. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, اس کو ہم نے لے کر جانا ہے. تو فرمایا زید کو لے جائیں, آپ کو کوئی پابندی نہیں, اب زید کو لے جائیں, زید سے پوچھ لیں. اب جب حضرت زید سے پوچھنے لگتے ہیں نا تو میرے آقا کی شفقت دیکھیں, حضرت زید جانے سے انکار کر دیتے ہیں. حضرت زید فرماتے ہیں اپنے گھر والوں سے کہ یقیناً میری ماں مجھ سے بڑا پیار کرتی ہے, میں بھی ان سے پیار کرتا ہوں, میرے باپ اور میرے رشتہ دار مجھ سے پیار کرتے ہیں, میں بھی ان سے پیار کرتا ہوں, لیکن یہ ساری محبتیں اپنی جگہ, ان سب سے زیادہ محبت مجھے اللہ کے محبوب نے دی ہے اور میں ان کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. یہ میرے آقا کی بچوں کے ساتھ محبت ہے. ایک طرف ماں باپ سب میں گھر والے, آقا فرمانے لے جاؤ, لیکن وہ جا نہیں رہے, کیونکہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. پھر اس کے ساتھ میں کہوں گا کہ سیرت ہم میلاد منائیں, جشن منائیں, یہ سنت ہے, یہ طریقہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ سیرت کو اپنائیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ٹھنڈک ہے وہ 5 وقت کی نماز ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جھوٹ بولنے سے منع فرمایا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے رشوت لینے سے منع فرمایا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کو عزت کا مقام دیا ہے. ہم اس کریں. دیکھیں میں نے سٹارٹ میں ایک بات کی تھی کہ نبی پاک کی جو 40 سالہ زندگی ہے وہ بنیاد ہے جس پہ اعلان نبوت ہوا ہے. کیا ہوا؟ میرے آقا علی سیرت کی ہر کتاب کے اندر یہ بات موجود ہے. میرے آقا نے مکے والوں کو جمع کیا. یہ پہلا اعلان ہے جو اللہ تعالیٰ کے نبی کب تھے؟ جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھے. میں شروع میں عرض کر چکا ہوں, نبی تو اس وقت تھے, لیکن اعلان نبوت کب فرمایا؟ اب جب 40 سال گزر گئے تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ کے لوگوں کو جمع کیا اور فرمایا مکہ کے لوگوں آؤ. آپ پہاڑی پر چڑھ گئے, تشریف لے گئے. کہا اے مکہ کے لوگوں, اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے ادھر, آپ کو تو نہیں نظر آ رہا, وہ کہتے نہیں نظر آتا, کہ ایک بہت بڑا لشکر آئے گا, وہ آپ پر حملہ کر دے گا.
تو کیا آپ میری بات پر یقین کرو گے؟ انہوں نے کہا ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی بات پر یقین کریں گے۔ فرمایا کیوں کرو گے؟ مفہوم ہے، کیوں کرو گے؟ یا رسول اللہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، آپ نے کبھی دھوکہ نہیں دیا، جھوٹ نہیں بولا۔ آپ نے کہا اچھا تو سن لو، جس محمد کی زبان پر تم، یہ ہے اللہ کی وہ اعلان کی بنیاد، نبی پاک کی 40 سالہ زندگی۔ کہا سن لو، اگر اس محمد کی زبان سے تم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا اور تم پر یقین کرتے ہو تو میں کہتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ سنو، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ یہ جو تم نے بت بنائے ہیں ان کو چھوڑ دو، جن کی تم آگ کی پوجا کرتے ہو چھوڑ دو، عبادت کے لائق فقط اللہ کی ذات ہے اور میں اللہ کا آخری نبی ہوں۔ اس کے بعد وہ دشمنی شروع ہوگی، کچھ نے مان لیا اور کچھ نے نہیں مانا۔ لیکن دیکھیں میری بہن، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اعلان توحید کروایا ہے اس کی بیس 40 سالہ زندگی ہے، آپ کا کردار ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ سے مدینہ ہجرت کے لیے گئے تو مولا علی سے فرمایا کہ تم میرے بستر پہ سو جاؤ۔ کاہے کے لیے سونا ہے؟ کہا یہ امانتیں ہیں کفار کی، مشرکین مکہ کی، جو میرے پاس جمع ہے ان کو واپس دینا ہے۔ دیکھیں وہ اللہ کے نبی کو نبی مانے یا نہ مانے، نبوت پر ایمان لائے یا نہ لائے، لیکن میرے نبی کی زندگی پر ایمان تھا، میرے نبی کے سچ بولنے پر ان کو ایمان تھا، میرے نبی کے ایمانت دار ہونے پر ان کو ایمان تھا، میرے نبی دھوکہ نہیں دیں گے اس بات پر ان کو ایمان تھا۔ اپنی ایمانتیں بھی اللہ کے نبی کے پاس مقرر، اور اگر ہم آج کے رسول بن کر امانت کے اندر خیانت کریں تو پھر ہمارا دعویٰ سچا نہیں۔ بالکل جی، آپ نے بہت ہی خوبصورت طریقے سے بیان کیا کہ کس طرح سے ہم اپنی زندگی میں یہ عادات جو ہیں یہ اپنا سکتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھ سکتے ہیں اور کوشش کر سکتے ہیں کہ وہی نہ صرف خود اپنے اندر وہ چیزیں جو ہیں ہم رکھنے کی کوشش کریں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کو بھی وہ تربیت دے سکے، اور ایگزامپل سے بہتر اور کوئی تربیت نہیں ہو سکتی۔ تو بہت بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا، آپ نے ہمارے لیے، ہماری آڈینس کے لیے وقت نکالا اور اتنی خوبصورت طریقے سے جو ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت کے حوالے سے ہمیں انفارمیشن دی۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ایک دفعہ پھر آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت ہے، اپنا بہت خیال رکھیں، میں ملوں گی آپ سے اگلی دفعہ، اللہ حافظ۔